बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुगीरह इब्न बर्दिस अल-जुफ़ी अल-बुखारी रहिमहुल्लाहु तआला नफ़अनल्लाहु बिउलूमिही व फ़ुयूदिही आमीन। बाबु तवाफ़ी अलल वुज़ू। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबिया'i वल मुरसलीन मुहम्मद व आलिहि व अस्हाबिहि अजमईन अम्मा बाद। बाबुन अतवाफ़ु अलल वुज़ू। तवाफ़ भी नमाज के मानिल है। इस वजह से जिस तरीके से नमाज बगैर वुज़ू के सही नहीं है, इस तरीके से तवाफ़ भी वुज़ू के साथ होना चाहिए, बगैर वुज़ू के दुरुस्त नहीं है। जी। हदथना अहमद बिन ईसा क़ाल हदथना इब्न वहब क़ाल अख़बरनी अम्र बिन अल-हारिस अन मुहम्मद बिन अब्दुर्रहमान बिन नौफल अल-क़ुरशी अन्नहु सअल उरवा बिन ज़ुबैर फ़क़ाल क़द हज्ज नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फ़अख़बरतनी आयशा रज़ियल्लाहु अन्हा अन्न अव्वल शैइन बदा बिही हीन क़दिमा अन्नहु तवज़्ज़अ सुम्मा ताफ़ बिल बैत सुम्मा लम तकुन हुज़ूर उम्रतुन। अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब तशरीफ लाए तो उस वक्त हुज़ूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मक्का मुकर्रमा में सबसे पहले वुज़ू किया और वुज़ू करने के बाद तवाफ़ किया। तो मालूम हुआ कि तवाफ़ के लिए वुज़ू ज़रूरी है, इसी वजह से हुज़ूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वुज़ू किया। जी। ثم حج أبو بكر رضي الله عنه فكان أول بشيء بدأ به الطواف بالبيت ثم لم تكن عمرة. ثم عمر رضي الله عنه مثل ذلك. ثم حج عثمان رضي الله عنه فرأيت أول شيء بدأ به الطواف بالبيت ثم لم تكن عمرة. ثم معاوية وعبد الله بن عمر رضي الله عنه. ثم حججت مع أبي الزبير بن العوام رضي الله عنه فكان أول شيء بدأ به الطواف بالبيت ثم لم تكن عمرة. ثم رأيت المهاجرين والأنصار يفعلون ذلك ثم لم تكن عمرة. ثم آخر من رأيت فعل ذلك ابن عمر رضي الله عنهما ثم لم ينقضها عمرة. وهذا ابن عمر رضي الله عنهما عندهم فلا يسألونه ولا أحد ممن مضى. ما كانوا يبدأون بشيء حين يضعون أقدامهم من الطواف بالبيت ثم لا يحلون. وقد رأيت أمي وخالتي حين يقدمان لا تبدأان بشيء أول من البيت يطوفان به ثم أنهما لا تحلان. وقد أخبرتني أمي أنها أهلت هي وأختها والزبير وفلان وفلان بعمرة فلما مسحوا الركن حلوا. बाब वजूब सफा वल मरवा। उम्रा करने के लिए जब उम्रा करने से आदमी कब हलाल होता है, उस मसले में सहाबाए किराम रिज़वानुल्लाहि ताला अलैहिम अजमईन में इख्तिलाफ था। खास करके हजरत अब्दुल्लाह बिन अब्बास रज़ियल्लाहु ताला अन्हु वगैरह, जिनका नाम अभी तुम्हारे सामने जिक्र किया, ये लोग ये फरमाते थे कि अगर कोई आदमी उम्रा करने के लिए आए और उसने काबा शरीफ का तवाफ कर लिया, तवाफ करते ही उम्रा पूरा हो जाएगा। हालांकि हमारे नजदीक काबा शरीफ को देखने से या उम्रा करने से उम्रा पूरा नहीं होगा, बल्कि तवाफ करने के बाद सफा मरवा के दरमियान में सही करनी पड़ेगी और सही करने के बाद उसका उम्रा पूरा होगा। जी। बाब वजूब सफा वल मरवा वजुइल मिन शाइरिल्लाह। सफा और मरवा ये दोनों पहाड़ियाँ थी, इस वक्त भी वो क्या है, उसका कुछ हिस्सा मौजूद है और वहां से सफा से लेकर मरवा तक और मरवा से लेकर सफा तक सही की जाती है। और जब ये 7 चक्कर पूरे हो जाते हैं तो फिर उस सूरत में क्या हो जाएगा, सफा मरवा की सही पूरी हो जाएगी। सफा मरवा की सही करना भी लाजिम और जरूरी है। मिन शाइरिल्लाह, अल्लाह तबारक व तआला के शाइर में से है ये। जी। حدثنا ابو اليمان قال اخبرنا شعيب عن الزهري قال عروه سالت عائشه رضي الله عنها فقلت لها ارايت قول الله تعالى ان الصفا والمروه من شعائر الله فمن حج البيت او اعتمر فلا جناح عليه ان يطوف بهما فوالله ما على احد جناح الا يطوف بالصفا والمروه. قالت بئس ما قلت يا ابن اخي ان هذه لو كانت كما اول। हजरत उर्वा इब्न जुबैर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने हजरत आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा से सवाल किया कि अल्लाह तबारक व तआला ने कुरान पाक में फरमाया कि सफा वल मरवा मिन शाइरिल्लाह फमन हज्जल बैत अव तमरा फला जुनाह अलैहि यतवफ बिहिमा। इस वजह से अगर उसने तवाफ नहीं किया तो कुछ गुनाह वगैरह नहीं होना चाहिए। तो उसका जवाब हजरत आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा ने फरमाया कि मेरे भांजे, जो तुमने कहा वो सही नहीं है, बल्कि इसका मतलब और मकसद तो ये है कि हुजूर अकबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में ला यतवफ़ अन हाज़ा लौ कानत कमा अव्वलतहा अलैहि, जो जैसा कि तुमने कहा है अगर वैसा ही होता तो फिर कुरान पाक की आयत में ये होता ला जुनाह अलैहि अल्ला यतवफ़ बिहिमा, ये होता। लेकिन यहाँ पर ला तवफ़ नहीं है, बल्कि यतवफ़ का लफ्ज़ कहा गया है। उनजिलत अंसार के सिलसिले में कि वो मुसलमान हो गए और मुसलमान होने से पहले वो सफ़ा और मरवा में क्या असल में नाइला और क्या है, दो आदमी थे, उन्होंने वहां पर जिना कर लिया था। उस जिना करने की वजह से अल्लाह तबारक व तआला ने
उनके जिस्म ही को पत्थर का बना दिया और इस सूरत में वो उन पत्थर को एक को सफा पर रख दिया, एक को मरवा पर रख दिया, ताकि इबरत हो और आइंदा कोई आदमी ऐसा न करे। तो मदीना वाले लोग जो थे वो इस वजह से उसका क्या है तवाफ नहीं करते थे, इसलिए कि वहां पर इस किस्म की दो ऐसी मनहूस मूर्तियां या मनहूस जिस्म रखे गए थे। उनजिलत फी अंसार वलाकिन्ना उनजिलत फिल अंसार कानू क़ब्ल अन युस्लिमू युहिल्लूना लिमनाति ताग़ियति अल्लती कानू यअबुदूनहा इंदल मुशल्लल फकाना मन अहल्ला यतहर्रज अन यतूफ़ बिस्सफ़ा वल मरवा फलम्मा अस्लमू सालू रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अन ज़ालिक। इस वजह से जब वो मुसलमान हो गए तो मुसलमान होने के बाद उन्होंने हुजूर अकबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सवाल किया कि या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, असाफ और नाइला दोनों की वजह से हम सफा मरवा का तवाफ नहीं किया करते थे, अब अगर हम तवाफ न करें तो क्या हुक्म है? तो हुजूर अकबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया जी। क़ालू या रसूलल्लाह इन्ना कुन्ना नतहर्रजु अन नतूफ़ बिस्सफ़ा वल मरवा फ़अंज़लल्लाहु इन्ना सफ़ा वल मरवा मिन शआइरिल्लाह अल-आया। क़ालत आयशा रज़ियल्लाहु अन्हा व क़द सन्ना रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी तवाफ करने के बाद सफा मरवा की सही की है, इस वजह से सफा मरवा की सही करना भी लाजिम और जरूरी है जी। वक़द सन्ना रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अत-तवाफ़ बैनहुमा फ़लैसा लिअहदिन अन यत्रुका अत-तवाफ़ बैनहुमा थुम्मा अख़बरतु अबा बकर इब्न अब्द अर्रहमान फ़क़ाल इन्न हाज़ल इल्म मा कुन्तु समिअतुहु व लक़द समिअतु रिजालन मिन अहलिल इल्म यज़कुरूना अन्न अन्नास इल्ला मन ज़करत आयशा रज़ियल्लाहु अन्हा मिम्मन काना युहिल्लु लिमनाता कानू यतूफ़ूना कुल्लुहुम बिस्सफ़ा वल मरवा फ़लम्मा ज़करल्लाहु अत-तवाफ़ बिल बैति व लम यज़कुर इस-सफ़ा वल मरवा फ़िल क़ुरआन क़ालू या रसूलल्लाह कुन्ना नतूफ़ु बिस्सफ़ा वल मरवा व इन्न अल्लाह तआला अंज़ला अत-तवाफ़ बिल बैत फ़लम यज़कुर इस-सफ़ा फ़हल अलैना मिन हरज अन नततव्वफ़ बिस्सफ़ा वल मरवा फ़अंज़लल्लाहु तआला इन्न अस-सफ़ा वल मरवा मिन शआइरिल्लाह अल-आया। क़ाल अबू बकर फ़अस्मअु हाज़िहिल आयत नज़लत फ़िल फ़रीक़ैन किलैहिमा फ़िल लज़ीना कानू यतहर्रजूना अन यततव्वफ़ू फ़िल जाहिलिय्यति बिस्सफ़ा वल मरवा वल्लज़ीना यतूफ़ूना थुम्मा तहर्रजू अन यततव्वफ़ू बिहिमा फ़िल इस्लाम मिन अजलि अन्न अल्लाह अमर बित-तवाफ़ बिल बैत व लम यज़कुर इस-सफ़ा हत्ता ज़करा ज़ालिका बअद मा ज़करा अत-तवाफ़ बिल बैत। बाबु मा जाअ फ़ी अस्सअई बैन अस-सफ़ा वल मरवा। जी। वक़ाल इब्न उमर रज़ियल्लाहु अन्हुमा अस्सअई मिन दारी बनी अब्बादिन इला ज़ुक़ाक़ि बनी अबी हुसैन। हद्दसना उस मुहम्मद। जमाने में लोगों के मकानात भी वहां पर थे, इस वजह से उस जगह का जो था आज के तो कल को तो वहां पर क्या है, सफा के ऊपर भी क्या है निशान कुछ बना दिए हैं, कुछ पत्थर का है, तो वहां से लेकर मरवा के ऊपर जाकर वहां से एक चक्कर पूरा होता है जी। وقال ابن عمر رضي الله عنهما السعي من دار بني عباد الى زقاق ابي حسين. حدثنا محمد بن عبيد قال حدثنا عيسى بن يونس عن عبيد الله بن عمر عن نافع عن ابن عمر رضي الله عنهما قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم اذا طاف الطواف الاول خب ثلاثا ومشى اربعا وكان يسعى بطن المسيل الى اذا طاف بين الصفا والمروه فقلت لنافع اكان عبد الله رضي الله عنه يمشي اذا بلغ الركن اليمانيه؟ قال لا الا ان يزاحم على الركن فانه كان لا يدعه حتى يستلمه. حدثنا علي بن عبد الله قال حدثنا سفيان عن عمرو بن دينار قال سألنا ابن عمر رضي الله عنه عن رجل طاف بالبيت في عمره ولم يطوف بين الصفا والمروه أيأتي امرأته؟ فقال قدم النبي صلى الله عليه وسلم فطاف بالبيت سبعا وصلى خلف المقام रकातैन وطاف हजरत अब्दुल्लाह इब्न उमर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु से सवाल किया गया तो हजरत अब्दुल्लाह इब्न उमर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ने जवाब नहीं दिया, बल्कि हुजूर अकबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जो अमल था वो ही उनके सामने जिक्र कर दिया, ये बताने के लिए कि तुम जो कहते हो कि सफा मरवा के सही की जरूरत नहीं है, ये सही नहीं है, सफा मरवा के सही के बाद ही उम्रा पूरा होगा जी। وطاف بين الصفا والمروة سبعا وقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة. وسألنا جابر بن عبد الله رضي الله عنهما فقال لا يقربن حتى يطوف بين الصفا والمروة. حدثنا المكي بن ابراهيم عن ابن جريج قال اخبرني عمرو بن دينار قال سمعت ابن عمر رضي الله عنهما قال قدم النبي صلى الله عليه وسلم مكة فطاف بالبيت ثم صلى ركعتين ثم سعى بين الصفا والمروة ثم تلا لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة. حدثنا احمد بن محمد قال اخبرنا عبد الله قال اخبرنا عاصم قال قلت لانس بن مالك كنتم تكرهون السعي بين الصفا والمروة؟ فقال نعم لانها كانت من شعائر الجاهلية حتى انزل الله تعالى ان الصفا والمروة من شعائر الله فمن حج البيت او اعتمر فلا جناح عليه ان يطوف بهما. حدثنا علي بن عبد الله قال حدثنا سفيان عن عمرو بن دينار عن عطاء عن ابن عباس رضي الله عنهما قال انما سعى رسول الله صلى الله عليه وسلم بالبيت وبين الصفا والمروه ليري المشركون قوته. زاد الحميدي قال حدثنا سفيان قال حدثنا عمرو قال سمعت عطاء عن ابن عباس رضي الله عنه مثله. باب تقضي الحائض والمناسك كلها الا الطواف بالبيت واذا سعى على غير وضوء بين الصفا والمروه. हाइजा औरत के लिए मस्जिद में दाखिल होना जायज नहीं है, इस वजह से हालत हैज में
वो मीना जा सकती है, और इसी तरीके से क्या है मुजदलिफा भी जा सकती है, और अराफात के मैदान में भी जा सकती है, दुआ वगैरह कर सकती है, तस्बीहात वगैरह पढ़ सकती है। लेकिन क्या है मस्जिद हराम में, मस्जिद में दाखिल होना उसके लिए जायज नहीं है, इस वजह से मस्जिद हराम में दाखिल होकर तवाफ नहीं कर सकती। जी। حدثنا عبد الله بن يوسف قال اخبرنا مالك عن عبد الرحمن بن القاسم عن ابيه عن عائشه رضي الله عنها انها قالت قدمت مكه وانا حائض ولم اطف بالبيت ولا بين الصفا والمروه قالت فشكوت ذلك الى رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال افعلي كما يفعل الحاج غير ان لا تطوفي بالبيت حتى تطهري حدثنا محمد بن दूसरा मसला ये भी बताया गया है कि तवाफ करने के लिए तो वुजू का होना जरूरी है, लेकिन सफा मरवा के सही के दरमियान में अगर वुजू न हो, बगैर वुजू के सही की जाए तो ये जायज और दुरुस्त है। जी। حدثنا محمد بن المثنى قال حدثنا عبد الوهاب وقال لي خليفه حدثنا عبد الوهاب قال حدثنا حبيب المعلم عن عطاء عن جابر بن عبد الله رضي الله عنهما قال اهل النبي صلى الله عليه وسلم هو واصحابه بالحج وليس مع احد منهم هدي غير النبي صلى الله عليه وسلم وطلحه رضي الله عنه وقدم علي رضي الله عنه من اليمن ومعه هدي فقال اهللت بما اهل به النبي صلى الله عليه وسلم فامر النبي صلى الله عليه وسلم اصحابه ان يجعلوها عمره ويطوفوا ثم يقصر ويحل إلا من كان معه الهدي فقالوا ننطلق إلى منى وذكروا أحدنا يقطر مني وذكروا أحدنا يقطر منيا فبلغ النبي صلى الله عليه وسلم فقال لو استقبلت من أمري ما استدبرت ما أهديت ولولا أن معي الهدي لأحللت وحادث عائشة رضي الله عنها فنسكت المناسك كلها غير أنها لم تطف بالبيت فلما طهرت طافت بالبيت قالت يا رسول الله تنطلقون بحجة وعمرة وأنطلق بحج فأمر عبد الرحمن بن أبي بكر رضي الله عنهما أن يخرج معها إلى التنعيم فاعتمرت بعد الحج. حدثنا محمد بن هشام قال حدثنا اسماعيل عن ايوب عن حفصه قالت كنا نمنع عواتقنا ان يخرجنا فقدمت امراه فنزلت قصر بني خلف فحدثت ان اختها كانت تحت رجل من اصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم قد غزا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم 12 غزوه وكانت اختي معه في 6 غزوات قالت كنا نداوي الكلمه ونقوم على المرضى فسالت اختي رسول الله صلى الله عليه وسلم فقالت هل على احدانا باس ان لم يكن لها جلباب الا تخرج قال لتلبسها صاحبتها من جلبابها ولتشهد الخير ودعوة المؤمنين فلما قدمت أم عتية رضي الله عنها سألتها وقالت سألناها قالت وكانت لا أو قالت سألناها قالت وكانت لا تذكر رسول الله صلى الله عليه وسلم أبدا إلا قالت بيبا فقلت أسمعتي رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول كذا وكذا قالت نعم بيبا فقالت لتخرج العواتق وذوات الخدور أو العواتق ذوات الخدور والحيض فيشهدن الخير ودعوة المسلمين وتعتزل الحيض المصلى فقلت الحائض فقالت أوليس تشهد عرفة وتشهد كذا وتشهد كذا. باب الإهلال من البطحاء وغيرها للمكي وللحاج إذا خرج إلى منى. وسئل عطاء عن المجاور أيلبي الحج فقال كان ابن عمر رضي الله عنهما يلبي يوم التروية إذا صلى الظهر واستوى على راحلته. وقال عبد الملك عن عطاء عن جابر رضي الله عنه قال قدمنا مع النبي صلى الله عليه وسلم فأحللنا حتى يوم التروية وجعلنا जो जिलहज के जो अय्याम है इसके नाम में एक तो है यौम तरविया, फिर उसके बाद जो है यौम अरफा, फिर उसके बाद है यौम नहर, फिर इसके बाद है अय्याम तशरीक। तो हुजूर हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम को जो अल्लाह तबारक व तआला का हुक्म हुआ उसमें हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने सोचने लगे कि क्या हुक्म है, कुर्बानी करने का हुक्म दिया है, क्या करूं। इस वजह से उन्होंने पहले जानवरों को ज़बह किया। तो वो चूंकि शक किया था उन्होंने कि क्या करना चाहिए, कौन सा अमल करना चाहिए, सही तौर पर उनको मालूम नहीं था, इस वजह से उस दिन को यौम तरविया कहा। दूसरा कौल ये है कि अब ये 4 या 5 दिन हज के लिए है, और उस जमाने में वो ऊँटों के ऊपर हज वगैरह क्या करते थे, इस वजह से ऊँटों को वो पानी पिलाकर सैराब कर दिया करते थे। इस वजह से कि ऊँटों की आदत ये है कि एक मर्तबा अगर पूरा पानी पी लिया जाए तो 1 हफ्ते तक या और लंबे जमाने तक उसको पानी पीने की जरूरत पेश नहीं आती। तो इस वजह से वो अरफा, मुजदलिफा, मिना वगैरह में जाना है, वहाँ पानी के इंतजाम नहीं था, इस वजह से वो अपने जानवरों को पानी पिलाया करते थे उस दिन। इस वजह से उसको यौम तरविया कहा गया, सैराब करने का दिन।
फिर इसके बाद जो है दूसरा दिन जो है वो अरफा का दिन है, इसलिए कि मैदान में जाते हैं, या तो वो क्या है हज का अहम रुकन है। और फिर इसके बाद जो है यौमुन नहर है, यानी कुर्बानी का दिन है, 10वीं जिलहज्जा का दिन है। फिर 11 और 12 ये दोनों क्या है कुर्बानी के दिन है। और फिर उसके बाद क्या है, और ये कुर्बानी के दिन भी 11, 12 और 13, और फिर उस वक्त में अय्याम तशरीक भी है। इस वजह से कि इसमें तकबीर तशरीक पड़ी जाती है, या इस वजह से कि वो गोशों को सुखाया करते थे, इस वजह से। तो ये यौम तरविया का कहा जी इन्होंने जी। قال قدمنا مع النبي صلى الله عليه وسلم فأهللنا حتى يوم التروية وجعلنا مكة بظهر لبينا بالحج. وقال أبو الزبير عن جابر رضي الله عنه أهللنا من البطحاء. وقال عبيد بن جريج لابن عمر رضي الله عنهما رأيتك إذا كنت بمكة أهل الناس إذا رأوا الهلال ولم تهل أنت حتى يوم التروية. فقال لم أرى النبي صلى الله عليه وسلم يهل حتى تنبعث به راحلته. باب أين يصلي الظهر في يوم التروية. जी حدثني عبد الله بن محمد قال حدثنا اسحاق الازرق قال حدثنا سفيان عن عبد العزيز بن رفيع قال سالت انس بن مالك رضي الله عنه قلت اخبرني بشيء اقلته عن النبي صلى الله عليه وسلم اين صلى الظهر والعصر يوم الترويه قال بمنى قلت فاين صلى العصر يوم النفر قال بالابطح. आठवीं तारीख को मीना में फजर की नमाज पढ़ने के बाद मीना की तरफ जाया जाएगा, और जोहर की नमाज मीना में पढ़ी जाएगी। मीना में 5 नमाजें है, जोहर से लेकर आइंदा कल फजर तक। फजर, जोहर, असर, मगरिब, ईशा और फजर। फजर पढ़ने के बाद फिर अरफात के मैदान की तरफ जाया जाएगा, और फिर अरफा के मैदान में जोहर और असर जमा तकदीम के साथ पढ़कर फिर मुजदलिफा की तरफ जाया जाएगा, और मुजदलिफा में जमा ताखिर के साथ मगरिब और ईशा की नमाज पढ़ी जाएगी। फिर मीना में फजर की नमाज अव्वल वक्त में पढ़कर फिर जिक्र और दुआ वगैरह में मसरूफ रहकर सूरज निकलने के करीब फिर वहां से मीना की तरफ जाया जाएगा। और आज 10वीं तारीख हो गई, और इस 10वीं तारीख को 4 काम करने हैं। रमल तो शैतान को कंकर मारने हैं, शैतान के कंकर मारने के बाद कुर्बानी करनी है, कुर्बानी करने के बाद बाल कटाने हैं, और बाल कटाने के बाद काबा शरीफ का तवाफ करना है, जिसको तवाफ ज़ियारत कहते हैं जी। ثم قال افعل كما يفعل امراؤك. حدثنا علي سمع ابا بكر بن عياش قال حدثنا عبد العزيز قال لقيت انس وحدثني اسماعيل بن ابان قال حدثنا ابو بكر عن عبد العزيز قال خرجت الى منى يوم الترويه فلقيت انسا ذاهبا على حمار فقلت اين صلى النبي صلى الله عليه وسلم هذا اليوم الظهر قال انظر حيث يصلي امراؤك فصلي. باب الصلاة بمنى. حدثني ابراهيم بن المنذر قال حدثنا ابن وهب قال اخبرني يونس عن ابن شهاب قال اخبرني عبيد الله بن عبد الله بن عمر عن ابي رضي الله عنه قال صلى رسول الله صلى الله عليه وسلم بمنى ركعتين وابو بكر وعمر وعثمان رضي الله عنهم صدرا من خلافته. حدثنا आदम قال उस्मान रज़ियल्लाहु ताला अन्हु सदरम मिन खिलाफती, खिलाफत के इब्तिदाई दिनों में मुसाफिर की नमाज पढ़ा करते थे। फिर उन्होंने पूरी नमाज पढ़ना शुरू की, और पूरी नमाज पढ़ना क्यों शुरू की उसकी वजह पहले तुम्हारे सामने बता दी गई थी कि हजरत उस्मान गनी रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के जमाने में लोग दूर दूर से हज में आते थे, और ये मुसाफिर होने की वजह से जोहर की 2 रकात पढ़ते थे। तो उनको ये हुआ कि शायद ये लोग जाकर ये कहेंगे कि तुम लोग जोहर की 4 रकात गलत पढ़ते हो, हमने मक्का में हजरत उस्मान के साथ 2 रकात पढ़ी है। तो इसकी इस्लाह के लिए उन्होंने 4 रकात पढ़ी। या दूसरा ये कि हजरत उस्मान गनी रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने वतन बना लिया था, शादी कर ली थी, इस वजह से जी। حدثنا آدم قال حدثنا شعبة عن أبي إسحاق الحمداني عن حارثة بن وهب الخزاعي رضي الله عنه قال صلى بنا النبي صلى الله عليه وسلم ونحن أكثر ما كنا قط وآمنه بمنى ركعتين. حدثنا قبيصة بن عقبة قال حدثنا سفيان عن الأعمش عن إبراهيم عن عبد الرحمن بن يزيد عن عبد الله رضي الله عنه قال صليت مع النبي صلى الله عليه وسلم ركعتين ومع أبي بكر ركعتين ومع عمر ركعتين ثم تفرقت بكم الطرق فيا ليت حظي من 40 ركعتان متقبلتان. باب صوم يوم عرفة. हाजियों के लिए हज के अफाल में परेशानी हो, इस वजह से उसको नहीं रखना चाहिए। हुजूर अकबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अरफा के रोजे की फजीलत तो बताई है, लेकिन हज के दिनों में हुजूर अकबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अरफा का रोजा नहीं रखा। इस वजह से हाजियों के लिए रोजा न रखना अफजल है, और दूसरों के लिए रोजा रखना अफजल है जी। حدثنا علي بن عبد الله قال حدثنا سفيان عن الزهري قال حدثنا سالم قال سمعت أميرا مولى أم الفضل رضي الله عنها عن أم الفضل رضي الله عنها قالت شك الناس يوم عرفة في صوم النبي صلى الله عليه وسلم فبعثوا إلى النبي صلى الله عليه وسلم بشراب فشربه.
बाबु तलबियती व तकबीर इज़ा गदा मिन मिना इला अरफा। हदथना अब्दुल्लाह इब्न यूसुफ अश-शामी क़ाल अख़बरना मालिक अन मुहम्मद इब्न अबी बकर अस-सक़फ़ी अन्नहु सअला अनस बिन मालिक रज़ियल्लाहु अन्हु व हुमा गादियान मिन मिना इला अरफा कैफ़ कुंतुम तस्नऊन फ़ी हाज़ल यौम मअ रसूलिल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फ़क़ाल काना युहिल्लु मिन्नल। अरफा के दिन से वो तकबीर भी पढ़नी शुरू हो जाती है, इस वजह से वो तकबीर पढ़े या तलबिया पढ़े, तो कहा कि दोनों पढ़ सकते हो, कोई तलबिया को पढ़ता था, कोई क्या है तकबीर को पढ़ता था। जी। काना युहिल्लु मिन्ना अल मुहिल्लु फला युनकिरु अलैहि व युकब्बिरु अल मुकब्बिरु मिन्ना फला युनकिरु अलैहि। बाबु तहजीर बिर रवाही यौम अरफा। जी। हदथना अब्दुल्लाह इब्न यूसुफ حدثنا عبد الله بن يوسف الشامي قال اخبرنا مالك عن ابن شهاب عن سالم قال كتب عبد الملك الى الحجاج الا يخالفنا ابن عمر رضي الله عنهما في الحج हज्जाज इब्न यूसुफ ने जब हज किया उस वक्त हजरत अब्दुल्लाह इब्न उमर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु साथ थे, और ये मालूम है कि हजरत अब्दुल्लाह इब्न उमर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु सुन्नत के बड़े ताबे हैं। इस वजह से हज्जाज को क्या है मरवान ने लिख दिया था कि देखो हजरत अब्दुल्लाह इब्न उमर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु के साथ रहना, और वो जैसा कहे जिस वक्त कहे वो काम करते रहना। तो इस वजह से हजरत अब्दुल्लाह इब्न उमर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु से वो पूछता रहता था कि अब क्या करना है, अब क्या करना है, और हजरत अब्दुल्लाह इब्न उमर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु जो सुन्नत बात थी वो उनको बताया करते थे। जी। فجاء ابن عمر रज़ी अल्लाहु अन्हु وانا معه يوم عرفه حين زالت الشمس فصاح عند سرادق الحجاج فخرج وعليه ملحفة معصفرة فقال अरफा के दिन असल में जो वकूफ है वो वकूफ अरफा जो हज का असल रुकन है, और जो असल है जो खास फजीलत वाला है वो अरफा के दिन जवाल के बाद अरफात के मैदान में पहुंच जाना है। इस वजह से जवाल से पहले पहले अरफा के मैदान में पहुंच जाना चाहिए, और वहां पहुंचकर पहले ज़ोहर और असर की नमाज जमा तकदीम के साथ पढ़ी जाएगी, और फिर इसके बाद वकूफ किया जाएगा और दुआ और तस्बीह वगैरह पढ़ी जाएगी। जी। فقال ما لك يا أبا عبد الرحمन فقال الرواح إن كنت تريد السنة قال هذه الساعة قال نعم قال فأنزلني حتى أفيض على رأسي ثم أخرج فنزل حتى خرج الحجاج فصار بيني وبين أبي فقلت إن كنت تريد السنة فاقصر الخطبة मुख्तसर करना, खुतबा लंबा नहीं करना। जी। وعجل الوقوف فجعل ينظر إلى عبد الله فلما رأى ذلك عبد الله قال صدق باب الوقوف على الدابة بعرفة। अरफा में दाब्बा के ऊपर वकूफ करना ये भी जायज है, ये भी दुरुस्त है। हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी ऊँटनी के ऊपर वकूफ किया था, और फिर अल्लाह तबारक व तआला की आयत अल-यौम अकमलतु लकुम दीनकुम व अतममतु अलैकुम निअमती व रज़ीतु लकुमुल इस्लाम दीना, ये आयत नाज़िल हुई थी। जी। حدثنا عبد الله بن مسلمة عن مالك عن ابي النضر عن عمير مولى عبد الله بن عباس عن ام الفضل بنت الحارث رضي الله عنهم ان اناسا اختلفوا عندها يوم عرفة في صوم النبي صلى الله عليه وسلم فقال بعضهم هو صائم وقال بعضهم ليس بصائم فارسلت اليه بقدح لبن وهو واقف على بعير فشربه। باب الجمع بين الصلاة بعرفة। वकान इब्न उमर रज़ियल्लाहु जमा बैन सलातैन, हमारे नजदीक सबके नजदीक जमा बैन सलातैन होगी। जोहर के वक्त में जोहर की नमाज और असर की नमाज एक साथ पढ़ी जाएगी, लेकिन उनके लिए कुछ शुरूत है, वो शुरूत पाए जाएंगे तो जमा बैन सलातैन होंगे। जी। वकान इब्न उमर रज़ियल्लाहु अन्हुमा इज़ा फाततहु सलातु मअल इमाम जमा बैनहुमा। वक़ाल लैस हदसनी उक़ैल अन इब्न शिहाब क़ाल अख़बरनी सालिम अन्न अल-हज्जाज इब्न यूसुफ आम नज़ला बि इब्न ज़ुबैर सअल अब्दुल्लाह रज़ियल्लाहु अन्हु कैफ़ नस्नउ फ़िल मौक़िफ़ यौम अरफ़ा फक़ाल सालिम इन कुन्त तुरीदु सुन्नता फ़हज्जिर बिस्सलाति यौम अरफ़ा। फ़क़ाल अब्दुल्लाह इब्न उमर रज़ियल्लाहु अन्हुमा सदक़ा इन्नहुम कानू यजमऊन बैन अज़्ज़ुहरि वल अस्रि बिस्सुन्नह। फ़क़ुल्तु लिसालिम अफ़अल ज़ालिका रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। फ़क़ाल सालिम वहल तत्तबिऊन फ़ी ज़ालिका इल्ला सुन्नतहु। बाबु क़स्रिल ख़ुतबति बिअरफ़ा। حدثنا عبد الله بن مسلمة قال حدثنا مالك عن ابن شهاب عن سالم بن عبد الله أن عبد الملك بن مروان كتب إلى الحجاج أن يأتم لعبد الله بن عمر رضي الله عنهما في الحج، فلما كان يوم عرفة جاء ابن عمر رضي الله عنهما وأنا معه حين زاغت أو قالت زالت الشمس فصاح عند فسطاته أين هذا فخرج إليه। हज्जाज इब्न यूसुफ के फुस्तात टेंट जो लगा हुआ था, तंबू जो लगा हुआ था, उसके पास हजरत अब्दुल्लाह इब्न उमर आए, और आने के बाद उन्होंने जोर से आवाज से कहा अय्न हादा फखरज इलैहि फक़ाल इब्न उमर रज़ियल्लाहु अन्हुमा अर्रवाह फक़ाल। हज्जाज आया तो कहा कि चलो जल्दी से, जवाल का वक्त हो गया, अरफात के मैदान में पहुंचना है, वहां जाकर ज़ोहर असर पढ़ना है, वकूफ जो असल है उसको करना है।
तो गर्मी के दिन जब कहा कि इतनी गर्मी में, कहा कि हाँ सुन्नत यही इसी गर्मी में। जी। فقال الآن قال نعم فقال أنزلني أفيض علي ماء فنزل ابن عمر رضي बस الله जरा عنه इतनी मोहलत दे दो कि गर्मी बहुत है, जरा मैं बदन पर पानी डाल दूं, गुस्ल कर लूं। कहा कि ठीक है, जल्दी गुस्ल करके बाहर आओ। जी। فنزل ابن عمر رضي الله عنهما حتى خرج فصار بيني وبين أبي فقلت لو كنت تريد أن تصيب السنة اليوم فاقصر الخطبة وعجل الوقوف. فقال ابن عمر رضي الله عنهما صدق. باب التعجيل إلى الموقف. قال أبو عبد الله رحمه الله تعالى يزاد في هذا الباب هم هذا الحديث عن حديث مالك عن ابن شهاب ولكني أريد أن أدخل فيه غير معاد. باب الوقوف بعرفة. حدثنا علي بن عبد الله قال حدثنا سفيان قال حدثنا عمرو قال حدثنا محمد بن جبير بن مطعم عن أبيه قال كنت أطلب بعيرا لي وحدثنا مسدد قال حدثنا سفيان عن عمرو سمع محمد بن جبير عن أبيه عن جبير بن مطعم رضي الله عنهما قال أضللت بعيرا لي فذهبت أطلبه يوم عرفة فرأيت النبي صلى الله عليه वसल्लम वाक़िफ़न। ऊँट को गुम हो गया था, इस वजह से अरफा के मैदान में जितने पहाड़ है वो सारे पहाड़ के ऊपर वो चढ़ गया और सारे पहाड़ पर चढ़ गया। अरफात के दिन जवाल के बाद से लेकर गुरूब के शम्स से पहले पहले तक, और अगर क्या उसके बाद का रात का हिस्सा भी उसी के साथ में है, तो इस वजह से थोड़ी देर के लिए भी अरफा के मैदान में कयाम करना शर्त है। अगर ये पूरा हो गया तो हज पूरा हो गया। हज का असल रुकन जो है वकूफ अरफा है। जी। فرأيت النبي صلى الله عليه وسلم واقفا بعرفة فقلت هذا والله من الحمص فما शअनुहु हाहुना। हुजूर अकबर सल्लल्लाहु मिनल हुम्स का मतलब ये है कि हुजूर अकबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में, ज़माने जाहिलियत में, जो मक्का के जो हजरत थे, कुरैशी हजरत थे, वो अपने आप को बहुत ही आला और ऊंचे दर्जे का समझा करते थे। इस वजह से अवाम तो सारे के सारे अरफात के मैदान में जमा होते थे, लेकिन ये हजरत अरफात में नहीं जाते थे, बल्कि क्या है, अरफात से बाहर मुज़दलिफा में क़याम किया करते थे और कहते थे कि हम खवास लोग हैं, हमारे लिए तुम्हारे लोगों के साथ वक़ूफ़ करना दुरुस्त नहीं है। हुजूर अकबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जब दौर आया तो इस हिसाब से उनको मालूम था कि हुजूर अकबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी कुरैशी है और हुजूर अकबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी अख़स्सुल ख़वास है। इस वजह से हुजूर अकबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अरफा के मैदान में नहीं होंगे। लेकिन इन्होंने ये देखा कि अरफा के मैदान में जैसे दूसरे अवाम अरफात के मैदान में होते हैं, हुजूर अकबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भी उन्होंने अरफात के मैदान में देखा। तो कहा कि मैंने अपने दिल में ये सोचा कि हुजूर अकबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तो खुमूस में से हैं, खवास में से हैं, फिर हुजूर अकबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यहाँ पर कयाम क्यों किया। जी। حدثنا فروة بن أبي المغراء قال حدثنا علي بن مسهر عن هشام بن عروة قال عروة كان الناس يطوفون في الجاهلية عراة إلا الحمص والحمص قريش وما ولدت وكانت यानी हुजूर अकबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में तो क्या है, नंगा तवाफ किया करते थे और वजह ये बताया करते थे कि जिन कपड़ों में अल्लाह तबारक व तआला की नाफरमानी की है, उन कपड़ों को पहनकर हम कैसे इबादत कर सकते हैं। शैतान ने उनको गुमराह कर रखा था। ये नहीं समझ रखते थे कि जिन आज़ा के ज़रिए से हमने गुनाह किया है वो आज़ा तो हमारे साथ है। खैर बहरहाल वो उन ज़माने में उनका ज़हनियत ये थी कि अगर हुम्स यानी खवास कुरैश अगर कपड़े दे दे तो उन कुरैश के कपड़ों को पहनकर तवाफ कर सकते हैं। अब जाहिर बात है कि कुरैश कपड़े कितने को देंगे, जितने को देते थे वो कपड़े पहनकर तवाफ करते थे, बकिया दूसरे हजरत जो है वो नंगे तवाफ करते थे। जी। وكانت الحمص يحتسبون على الناس يعطي الرجل الثياب يطوف فيها وتعطي المرأة الثياب تطوف فيها فمن لم تعطيه الحمص। कुरैश के मर्द मर्दों को और कुरैश की औरतें औरतों को कपड़े दिया करती थी, वो कपड़े पहनकर वो तवाफ करते थे। लेकिन जाहिर बात है कि कुरैश की तादाद तो महदूद है और हज करने वाले वो मुताअद्दिद है, तो इस वजह से जिनको कपड़े नहीं मिलते थे वो क्या है, नंगे तवाफ किया करते थे। जी। فمن لم تعطيه الحمص طاف بالبيت عريانا وكان يفيض جماعة الناس من عرفات يفيض الحمص من جمع قال وأخبرني अवाम जो थे वो तो अरफात के मैदान से निकलते, इसलिए कि अरफात के मैदान में वो जाते थे और हुम्स अपने अपने खवास समझते थे, इस वजह से वो अरफात के मैदान में नहीं जाते थे, वो अरफात से बाहर ही वो लोग वकूफ करते थे। जी। قال وأخبرني أبي عن عائشة رضي الله عنها أن هذه الآية نزلت في الحمص ثم أفيضوا من حيث أفاض الناس قال كانوا يفيضون من جمع فدفعوا إلى عرفات. باب السير إذا دفع من عرفة. حدثنا عبد الله بن يوسف قال أخبرنا مالك
होने तक अरफात के मैदान में रहना जरूरी है। गुरूब से पहले अरफात के मैदान को छोड़ना दुरुस्त नहीं है। और जब गुरूब हो गया तो गुरूब होने के बाद अब अरफात के मैदान में मगरिब नहीं पढ़नी, बल्कि क्या है, यहाँ से अब सीधा मुजदलिफा की तरफ जाना है और मुजदलिफा में जाकर मगरिब इशा की नमाज जमात के साथ पढ़नी है। जी। حدثنا عبد الله بن يوسف قال اخبرنا مالك عن هشام بن عروة عن ابي انه قال سئل اسامة رضي الله عنه وانا جالس كيف كان رسول الله صلى الله عليه हुजूर وسلم अकबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब अरफात के मैदान से निकले हैं तो उस वक्त सवारी पर हुजूर अकबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने साथ हजरत ओसामा बिन जैद रदी अल्लाह तआला अन्हु को बिठाया था। इस वजह से मुजदलिफा जाते हुए जो वाकयात हुए वो हजरत ओसामा रदी अल्लाह तआला अन्हु को अच्छी तरीके से मालूम है। जी। كيف كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يسير في حجة الوداع حين دفع قال كان يسير العنق فإذا وجد فجوة نص यानी قال हुजूर अकबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सवारी जो थी तेज चलती थी, आहिस्ता चलती थी, रवाल में चलती थी, किस तरीके से चलती थी? तो इन्होंने कहा रवाल में चलती थी, यानी सिर्फ गर्दन हिलती थी और गर्दन हिलने के साथ इसी तरीके से हुजूर अकबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सवारी दरमियानी किस्म के चाल से चलती थी। मुजदलिफा जाने के लिए न भगाते थे न दौड़ाते थे। जी। قال هشام والنص فوق العنق قال أبو عبد الله رحمه الله تعالى فجوة متسع والجمع فجواد وفجاء وكذلك ركوة وركاب مناص ليس حين فرار. باب النزول بين عرفة وجمعين. حدثنا مسدد قال حدثنا حماد بن زيد عن يحيى بن سعيد عن موسى بن عقبة عن قريب مولى بن عباس عن أسامة بن زيد رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم حيث أفاض من عرفة مال إلى الشعب فقضى حاجته فتوضأ فقلت يا رسول सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पेशाब किया और पेशाब करने के बाद हुजूर अकबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुख्तसर सा वुजू किया, लेकिन नमाज रास्ते में नहीं पढ़ी, नमाज पढ़ी मुजदलिफा में जाकर। जी। فقلت يا رسول الله تصلي قال الصلاة أمامك. حدثنا موسى بن اسماعيل قال حدثنا جويرية عن نافع قال كان عبد الله بن عمر رضي الله عنهما يجمع بين المغرب والعشاء بجمع غير انه يمر بالشعب الذي اخذه رسول الله صلى الله عليه وسلم فيدخل فينتفض ويتوضا. उमर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु हुजूर अकबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत के बहुत पाबंद थे। इस वजह से जब वो हज के लिए जाते थे और मुजदलिफा जाते हुए जब ये जगह आती थी जहाँ पर हुजूर अकबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पेशाब करने के लिए ठहरे थे, तो इत्तिबाए सुन्नत में वो वहाँ ठहरते थे और जहाँ हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पेशाब किया वहाँ बैठते थे, चाहे पेशाब हो या न हो, इत्तिबाए सुन्नत की वजह से। जी। فيدخل فينتفض ويتوضا ولا يصلي حتى يصلي بجمع. حدثنا قتيبة قال حدثنا اسماعيل بن جعفر عن محمد بن ابي حرملة عن قريب مولى بن عباس عن اسامة بن زيد رضي الله عنهم انه قال ردفت رسول الله صلى الله عليه وسلم من عرفات فلما بلغ رسول الله صلى الله عليه وسلم الشعب الايسر الذي دون المزدلفة اناخ فبال ثم جاء فصببت عليه الوضوء فتوضا وضوءا خفيفا فقلت الصلاة يا رسول الله قال الصلاة أمامك. فركب رسول الله صلى الله عليه وسلم حتى أتى المزدلفة فصلى ثم ردف الفضل رضي الله عنه रसूल अल्लाह इसके बाद मुजदलिफा में सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कायम किया और मगरिब और इशा की नमाज जमात के साथ पढ़ी और फिर रात भर हुजूर अकबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का वहाँ कायम रहा। सुबह सादिक के बाद हुजूर अकबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फजर की नमाज पढ़ी और फजर की नमाज पढ़ने के बाद अब यहाँ से मीना की तरफ तशरीफ ले जा रहे हैं, तो उस वक्त हजरत फजल इब्न अब्बास रदी अल्लाह तआला अन्हु को अपने साथ सवारी पर सवार किया। जी। ثم ردف الفضل رضي الله عنه رسول الله صلى الله عليه وسلم غداة جمعين. قال قريب فأخبرني عبد الله بن عباس رضي الله عنهما عن الفضل أن رسول الله صلى الله عليه وسلم لم يزل يلبي حتى بلغ الجمرة. बाब अब ये तलबिया है वो जो ihram बांधने के बाद पढ़ा था, तो उस वक्त मैंने बताया था कि अब सबसे ज्यादा अफजल जिक्र तलबिया है। इस वजह से हर वक्त में चलते फिरते उठते बैठते चढ़ते उतरते हर जगह पर ये तलबिया पढ़ते रहना चाहिए। लेकिन ये तलबिया अरफात के मैदान में तुम हो चुके, अरफात के मैदान में आ गए, फिर उसके बाद मुजदलिफा में भी ठहर गए, अब तलबिया पढ़ा जाएगा या नहीं? कहा कि नहीं, ये तलबिया पढ़ा जाएगा जब तक मीना में शैतान को कंकर न मारे। जब शैतान को कंकर मार दिया गया तो इस कंकर के मारने के साथ ही अब तलबिया खत्म हो जाएगा, अब तलबिया पढ़ने की जरूरत नहीं है। जी। बाब अमर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बिस्सकीनति इंद अल-इफादति व इशारति इलैहिम बिस्सौत। हुजूर जाहिर बात है कि बहुत बड़ा मजमा होता है और उस सूरत में हर एक आदमी जल्दी जाने की कोशिश करता है। तो हुजूर अकबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जमाने में भी सहाबाए किराम रिज़वानुल्लाहि तआला अलैहिम अजमईन मुजदलिफा में जल्दी पहुंचने तो हुजूर अकबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दरमियानी किस्म के चलने से और दरमियानी किस्म के अमल करने का हुक्म फरमाया। भागम भाग दौड़ा दौड़ी वगैरह या बिल्कुल सुस्ती, ये दोनों से बचना चाहिए। जी।
حدثنا سعيد بن ابي مريم قال حدثنا ابراهيم بن سويد قال حدثني عمرو بن ابي عمرو مولى المطلب قال اخبرني سعيد بن جبير مولى وابلة الكوفي قال حدثني ابن عباس رضي الله عنهما انه دفع مع النبي صلى الله عليه وسلم يوم عرفه فسمع النبي صلى الله عليه وسلم وراءه زجرا شديدا ضربا بالابل فاشار بصوته اليهم وقال जल्दी जल्दी भगाने के लिए ऊंट को मारा जाता है, शोर किया जाता है, तो हुजूर अकबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने शोर सुना और ऊंट को मारने की आवाज सुनी तो हुजूर अकबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इशारा किया. وقال ايها الناس عليكم بالسكينه فان البر ليس بالايذاع او اوزعوا اسرعوا خلالك من التخلل بينكم وفجرنا خلالهما نهرا بينهما. باب الجمع بين الصلاتين بالمزدلفه. حدثنا عبد الله मुज़दलिफ़ा में जाकर मगरिब और इशा की नमाज जमा बैन सलात करनी होगी और जमा ताखीर के साथ ही होगी. जी. حدثنا عبد الله بن يوسف قال اخبرنا مالك عن موسى بن عقبه عن قريب عن اسامه بن زيد رضي الله عنهما انه سمعه يقول دفع رسول الله صلى الله عليه وسلم من عرفه فنزل الشعب بالا ثم توضا ولم يسبق الوضوء فقلت له الصلاه قال الصلاه امامك فجاء المزدلفه فتوضا فاسبغ ثم اقيمت الصلاه فصلى المغرب ثم اناخ كل انسان بعيره في منزله ثم اقيمت الصلاه فصلى ولم يصلي بينهما. باب من جمع بينهما ولم يتطوع. मगरिब पढ़ी जाएगी और मगरिब के बाद दो सुन्नतें अदाई नहीं की जाएगी बल्कि मगरिब के बाद फौरन इशा की जमात शुरू हो जाएगी. जी. حدثنا آدم قال حدثنا ابن ابي ذئب عن الزهري عن سالم بن عبد الله عن ابن عمر رضي الله عنهما قال جمع النبي صلى الله عليه وسلم بين المغرب والعشاء بجمع كل واحدة منهما بإقامة ولم يسبح بينهما ولا على إثر كل واحدة منهما. حدثنا خالد بن مخلد قال حدثنا سليمان بن بلال قال حدثنا يحيى بن سعيد قال حدثنا عدي بن ثابت قال حدثني عبد الله بن يزيد الخطمي قال حدثني ابو ايوب الانصاري رضي الله عنه ان رسول الله صلى الله عليه وسلم جمع في حجة الوداع المغرب والعشاء بالمزدلفة. باب من اذن واقام لكل واحدة منهما. अज़ान होगी और इकामत दोनों के लिए अलग अलग होगी. जी. حدثنا عمرو بن خالد قال حدثنا زهير قال حدثنا ابو اسحاق قال سمعت عبد الرحمن بن يزيد يقول حج عبد الله رضي الله عنه فاتينا المزدلفة حين الاذان بالعتمة او قريبا من ذلك فامر رجلا فاذن واقام ثم صلى المغرب وصلى بعدها ركعتين ثم دعا بعشائه فتعشى ثم امر أرى فأذن وقام. قال عمرو ولا أعلم الشك إلا من زهير ثم صلى العشاء ركعتين فلما طلع الفجر قال إن النبي صلى الله عليه وسلم كان لا يصلي هذه الساعة إلا هذه الصلاة. ला युसल्ली रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस वक्त में नहीं पढ़ते थे. तो इसका माना ये नहीं कि फजर की नमाज को सुबह सादिक से पहले ही पढ़ लिया जाए बल्कि सुबह सादिक की जो 10वीं तारीख की फजर की नमाज है वो मुज़दलिफ़ा में सुबह सादिक के बाद पढ़ी जाएगी. सुबह सादिक से पहले पढ़ना दुरुस्त नहीं है. मौजूदा जमाने में वहां पर आजकल भी सुबह सादिक के वक्त में कुछ क्या है आवाज दी जाती है और क्या है कोई किसी चीज के जरिए से क्या आवाज पैदा की जाती है और लोगों को मालूम हो जाता है कि अब सुबह सादिक हो गई. बहरहाल सुबह सादिक के बाद फौरन अज़ान कही जाएगी और हुजूर अकबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मामूल गलस में नमाज पढ़ने का नहीं था लेकिन इस जगह पर हुजूर अकबर गलस में नमाज पढ़ी इसलिए उन्होंने कहा कि हुजूर अकबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इस वक्त में नमाज पढ़ने का मामूल नहीं था लेकिन मीना में सुबह सादिक के बाद गलस में नमाज पढ़ी. इल्ला हाज़िही सलात फी हाज़ल मकान إلا هذه الصلاة في هذا المكان من هذا اليوم. قال عبد الله رضي الله عنه هما صلاتان تحولان عن وقتها صلاة المغرب بعدما يأتيه الناس والمزدلفة والفجر حين ينزغ الفجر. قال رأيت النبي صلى الله عليه وسلم يفعله. باب من قدم ज़आफ़त अहलिही बिलैलिन फयक़िफ़ून बिलमुज़दलिफ़ति. मुज़दलिफ़ा में क़याम करना हमारे नजदीक जरूरी है लेकिन रात का क़याम नहीं फजर की नमाज के बाद जो क़याम होता है वो क़याम मोतबर है. लेकिन अगर कोई आदमी अपने बीवी बच्चों को अगर क्या है मुज़दलिफ़ा में रात ही को मीना में भेज दे ताकि सुबह को मीना में जाने में भीड़ भाड़ वगैरह तकलीफ वगैरह से बच जाए तो हुजूर अकबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने अज़वाज और छोटे बच्चों को मीना भेज दिया था. इस वजह से मुज़दलिफ़ा से उनको मीना भेज देना दुरुस्त है, जायज़ है, सही है. जी. बाबू मन क़द्दम ज़आफ़त अहलिही बिलैलिन फयक़िफ़ून बिलमुज़दलिफ़ति वयदऊन वयुक़द्दिमू इज़ा ग़ाब अल-क़मर. حدثنا يحيى بن بكير قال حدثنا ليس عن يونس عن ابن شهاب قال سالم فكان عبد الله بن عمر رضي الله عنه يقدم ضعفة أهله فيقفون عند المشعر الحرام بالمزدلفة بليل فيذكرون الله ما بدأ لهم ثم يرجعون قبل أن يقف الإمام وقبل أن يدفع فمنهم من يقدم منا لصلاة الفجر ومنهم من يقدم بعد ذلك فإذا قدموا رموا الجمرة وكان ابن عمر رضي الله عنهما يقول أرخص في أولئك رسول الله صلى الله عليه وسلم.
حدثنا سليمان بن حرب قال حدثنا حماد بن زيد عن ايوب عن كريمة عن ابن عباس رضي الله عنهما قال بعثني النبي صلى الله عليه وسلم من جمع بليل. حدثنا علي قال हजरत अब्दुल्ला इब्न अब्बास रदियल्लाहु ताला अन्हु छोटे बच्चे थे, इस वजह से उनको औरतों के साथ हुजूर अकबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुज़दलिफा में क़याम नहीं करवाया बल्कि मीना भेज दिया था। जी। حدثنا علي قال حدثنا سفيان قال اخبرني عبيد الله بن ابي يزيد سمع ابن عباس رضي الله عنهما يقول انا ممن قدم النبي صلى الله عليه وسلم ليله المزدلفه في زعفه اهله. حدثنا مسدد عن يحيى عن ابن جريج قال حدثنا عبد الله مولى اسماء عن اسماء رضي الله عنها انها نزلت ليله جمع عند المزدلفه فقامت تصلي فصلت ساعه ثم قالت يا بني هل غاب القمر فقلت لا فصلت ساعه ثم قالت يا بني هل غاب القمر فقلت نعم قلت نعم قالت فارتعلوا فارتعلنا فمضينا حتى رمت الجمره ثم رجعت فصلت الصبح في منزلها فقلت لها يا هنتاه ما أرانا إلا قد غلسنا قالت يا بني إن رسول الله صلى الله عليه وسلم أذن للزعن. حدثنا محمد بن كثير قال اخبرنا سفيان قال حدثنا عبد الرحمن هو ابن القاسم عن القاسم عن عائشه رضي الله عنها قالت استأذنت سودة النبي صلى الله عليه وسلم ليله جمع وكانت ثقيله ثبتة. हजरत सौदा रदियल्लाहु ताला अन्हा हुजूर अकबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अजवाज मुतहरात में जरा भारी बदन की औरत थी, इस वजह से उन्होंने रात को हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से इजाजत तलब कर दी कि या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अगर मुज़दलिफा में मैं रात न गुजारूं और मीना चली जाऊं तो हुजूर अकबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनको इजाजत मरहमत फरमाई। हजरत आयशा सिद्दीका रज़ियल्लाहु ताला अन्हा वगैरह ने इजाजत नहीं ली, वो वही रही, तो बाद में वो कहा करती थी कि अगर हम भी इस तरीके से इजाजत ले लेते तो अच्छा होता। हजरत आयशा भी कर तो सकती थी, लेकिन उनका ये था कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जमाने में जो काम हम करते थे हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तशरीफ ले जाने के बाद उसमें कोताही नहीं होनी चाहिए। इस वजह से हजरत आयशा सिद्दीका रज़ियल्लाहु ताला अन्हा मुज़दलिफा में रात गुजारती थी। जी। وكانت ثقيلة سرطة فأذن لها. حدثنا أبو نعيم قال حدثنا أفلح بن حميد عن القاسم بن محمد عن عائشة رضي الله عنها قالت نزل المزدلفة فاستأذن النبي صلى الله عليه وسلم سودة أن تدفع قبل حتمة الناس وكانت امرأة بطيئة فأذن لها فدفعت قبل حتمة الناس فأقمنا حتى أصبحنا نحن ثم دفعنا بدفعه فلا أن أكون استأذنت رسول ये वो खुद कह रहे हैं फलान अकून, ये काश कि मैं भी हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से इजाजत ले लेती तो मुझे भी जाना नसीब होता था। यहाँ सवाल पैदा होता है कि इजाजत तो है ही है, लेकिन साहबा की आदत ये थी, अज़वाज मुतहरात की आदत ये थी कि जिस हालत में हुजूर अकबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को उन्होंने छोड़ा था उसमें उसी हालत पर हमेशा बाकी रहती थी ताकि जाकर वो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को चेहरा दिखला सके कि आप जिस तरीके पर हमको छोड़ कर आए थे हमने वही किया है, उनमें कोई सुस्ती या सहूलत वाला काम नहीं किया। जी। فلان أكون استأذنت رسول الله صلى الله عليه وسلم كما استأذن السودة أحب إلي من مفروح به. باب متى يصلي الفجر بجمع. حدثنا عمر بن حفص بن غياث قال حدثنا أبي قال أخبرنا الأعمش قال حدثني عمارة عن عبد الرحمن عن عبد الله رضي الله عنه قال ما رأيت النبي صلى الله عليه وسلم صلى صلاة لغير ميقاتها إلا صلاتين जमा पर ले गहरे मिकातिया का मतलब ये नहीं कि सुबह सादिक से पहले पढ़ ली, लेकिन सुबह सादिक के बाद अर्ली जल्दी से गलस में हुजूर अकबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फजर की नमाज पढ़ी। जी। जमा बैन المغرب والعشاء وصلى الفجر قبل ميقاتها. حدثنا عبد الله بن رجاء قال حدثنا إسرائيل عن أبي إسحاق عن عبد الرحمن بن يزيد قال خرجت مع عبد الله رضي الله عنه إلى مكة ثم قدمنا جمعا فصلى الصلاتين كل صلاة وحدها بأذان وإقامة والعشاء بينهما ثم صلى الفجر حين طلع الفجر قائل يقول طلع الفجر وقائل يقول لم يطلع الفجر ثم قال إن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال إن هاتين الصلاتين حولتا عن وقتهما في هذا المكان المغرب والعشاء فلا يقدم الناس جمعا حتى يعتموا وصلاة الفجر هذه الساعة ثم وقف حتى أصفر ثم قال لو أن أمير المؤمنين أفاض الآن أصاب السنة فما أدري يقول كان أسرع أم دفع عثمان فلم يزل يلبي حتى رمى جمرة العقبة يوم النحر. باب متى يدفع من جمع. حدثنا حجاج بن منهال قال حدثنا मुज़दलिफा से किस वक्त निकाला जाएगा? तो मुज़दलिफा में इब्तिदाई वक्त में फजर की नमाज पढ़ी जाएगी और फजर की नमाज पढ़ने के बाद फिर वकूफ है, दुआ की जाएगी। हुजूर अकबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अरफात के मैदान में जो दुआ की थी उसमें जो बाकी रह गई थी हुजूर अकबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दुआ इस वक्त में कबूल हुई। इस वजह से मुज़दलिफा में जो वकूफ है वो फजर की नमाज के बाद है और वो वकूफ करे यहाँ तक के सूरज के निकलने का वक्त करीब हो और सूरज का निकलने के करीब पूर्व में फिर मुज़दलिफा से निकलना शुरू करे और मुज़दलिफा की हुदूद खत्म हो
तो उस वक्त सूरज निकला हुआ हो। जी, ये सुन्नत तरीका है। जी। حدثنا حجاج بن منهال قال حدثنا شعبة عن ابي اسحاق قال سمعت عمرو بن ميمون يقول شهدت عمر رضي الله عنه صلى بجمع الصبح ثم وقف فقال ان المشركين كانوا لا يفيزون حتى تطلع الشمس ويقولون اشرك سبير، وان النبي صلى الله عليه وسلم خالفهم ثم افاض قبل ان تطلع الشمس. باب التلبية والتكبير غداة النحر حين يرمي جمرة العقبة والارتداف في السير. حدثنا ابو अब ये क्या 10वीं तारीख हो गई है, अब जाकर अभी शैतान को कंकर मारना है, और शैतान को कंकर मारने तक तकबीर भी पढ़ी जाएगी और तलबिया भी पढ़ा जाएगा, और फिर अब उसके बाद क्या है, लब्बैक अल्लाहुम्मा लब्बैक खत्म हो जाएगा। जी। حدثنا ابو عاصم الضحاك بن مخلد قال حدثنا ابن جريج عن عطاء عن ابن عباس رضي الله عنهما ان النبي صلى الله عليه وسلم اردف الفضل فاخبر الفضل انه لم يزل يلبي حتى رمى الجمره. حدثنا زهير بن حرب قال حدثنا وهب بن جرير قال حدثنا ابي عن يونس الايلي عن الزهري عن عبيد الله بن عبد الله عن ابن عباس رضي الله عنهما ان اسامه كان ردف النبي صلى الله عليه وسلم من عرفه الى المزدلفه ثم اردف الفضل من المزدلفه الى منى. قال فكلاهما قال لم يزل النبي صلى الله عليه وسلم يلبي حتى رمى جمره العقبه. باب فمن تمتع بالعمرة إلى الحج فما استيسر من الهدي إلى قوله حاضر المسجد الحرام. حدثني اسحاق بن منصور قال اخبرنا النضر بن شميل قال اخبرنا شعبة قال اخبرنا ابو جمرة قال سالت ابن عباس رضي الله عنهما عن المتعة فامرني بها فسالت عن الهدي فقال فيها جزور او بقرة او شاة او شرك في دم. قال وكأن ناسا كرهوها فنمت فرأيت في المنام كأن إنسانا ينادي حج مبرور ومتعة متقبلة فأتيت ابن عباس وحدثته فقال الله أكبر سنة أبي القاسم صلى الله عليه وسلم. وقال آدم ووهب بن جرير وغندر عن شعبة عمرة متقبلة وحج مبرور. باب ركوب البدن بقول जो जानवर ज़बह करने के लिए ले जा रहा है उसके ऊपर अगर जरूरत हुई तो सवारी करना हो तो सवारी कर सकते हैं। जी। لقوله والبدن جعلناها لكم من شعائر الله لكم فيها خير فاذكروا اسم الله عليها صواف فإذا وجبت جنوبها إلى قوله وبشر المحسنين. قال مجاهد سميت البدن لبدنها القانع बुदन को والسائل बुदन क्यों कहा जाता है? वो मोटे होने की वजह से। ले बुदन यहाँ القانع السائل والمعتر الذي يعتر بالبدن من غني أو فقير. وشعائر الله استعظام البدن واستحسانها. والعتيق عتقه من الجبابرة يقال وجبت سقطت إلى الأرض ومنه وجبت الشمس. حدثنا عبد الله بن يوسف اخبرنا مالك عن ابي الزناد عن الاعرج عن ابي هريره رضي الله عنه ان رسول الله صلى الله عليه وسلم راى رجلا يسوق بدنه فقال اركبها فقال انها بدنه قال اركبها فقال انها بدنه قال اركبها ويلك في الثانيه او قال في الثالثه. حدثنا مسلم بن ابراهيم قال حدثنا هشام وشعبة قال حدثنا قتادة عن انس رضي الله عنه ان النبي صلى الله عليه وسلم راى رجلا يسوق بدنه فقال اركبها فقال انها بدنه فقال اركبها فقال انها بدنه قال اركبها ثلاثه. باب من ساق البدن معه. حدثنا يحيى بن بكير قال حدثنا ليس عن قيل عن ابن شهاب عن سالم بن عبد الله ان ابن عمر رضي الله عنهما قال تمتع رسول الله صلى الله عليه وسلم في حجة الوداع بالعمرة الى الحج واهدى فساق معه الهدي من ذي الحليفة وبدا رسول الله صلى الله عليه وسلم فاهل بالعمرة ثم اهل بالحج فتمتع الناس مع النبي صلى الله عليه وسلم بالعمرة الى الحج فكان من الناس من اهدى فساق الهدي ومنهم من لم يهدي. فلما قدم النبي صلى الله عليه وسلم مكة قال للناس من منكم اهدى فانه لا يحل من شيء حرم منه حتى يقضي حجه ومن لم يكن منه أهدى فليطوف بالبيت وبالصفا والمروة ويقصر وليحلل ثم ليهل بالحج فمن لم يجد هديا فليصوم 3 أيام في الحج وسبعة إذا رجع إلى أهله. فطاف حين قدم مكة واستلم الركن أول شيء ثم خب 3 أطواف ومشى 4 فركع حين قضى طوافه بالبيت عند المقام ركعتين ثم سلم فانصرف فاتى الصفا فطاف بالصفا والمروه 7 أطواف ثم لم يحلل في شيء حرم منه حتى قضى حجه ونحر هديه يوم النحر وافاض فطاف بالبيت ثم حل من كل شيء حرم منه وفعل مثل ما فعل رسول الله صلى الله عليه وسلم من اهدى وساق الهدي من الناس. وعن عروة أن عائشة رضي الله عنها أخبرته عن النبي صلى الله عليه وسلم في تمتعه بالعمرة إلى الحج فتمتع الناس معه بمثل الذي أخبرني سالم عن ابن عمر رضي الله عنهما عن رسول الله صلى الله عليه وسلم. باب من اشترى الهدي من الطريق. अपने घर से जानवर ले जाना जरूरी नहीं है, अगर रास्ते से भी जानवर को उन्होंने खरीद लिया तो वो हदी का जानवर करार दिया जाएगा। जी। حدثنا ابو النعمان قال حدثنا حماد عن ايوب عن نافع قال عبد الله بن عبد الله بن عمر لابيه اقيم فاني لا امنها ان تصد عن البيت
قال إذن أفعل كما فعل رسول الله صلى الله عليه وسلم وقال لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة فأنا أشهدكم أني قد أوجبت على نفسي العمرة فأهل بالعمرة قال ثم خرج حتى إذا كان بالبيداء أهل بالحج والعمرة وقال ما شأن الحج والعمرة إلا واحد ثم اشترى الهدي من قديد ثم قدم مكة فطاف لهما طوافا واحدا فلم يحل حتى ये बताया गया रास्ते से कुदैद जगह से उन्होंने जानवर खरीदा, मदीना से उन्होंने जानवर साथ में नहीं लिया था जी। فلم يحل حتى أحل منهما جميعا باب من أشعر وقلد بذي الحليفة ثم أحرم शार लगाना, वो हाथ के ऊपर खून वगैरह लेकर उसके ऊपर इशारा कर देना, ये अलामत है इसकी कि ये जानवर हरम में ज़बह होने के लिए जाएगा। अगर वो जानवर गुम हो जाए, कहीं चला जाए, इस अलामत के जरिए से लोग पहचान लेते थे कि ये जानवर हरम में ज़बह करने के लिए ले जाया जा रहा था जी। وقال نافع كان ابن عمر رضي الله عنهما إذا أهدى من المدينة قلده وأشعره بذي الحليفة يطعن في شق سنامه الأيمن بالشفرة ووجهها قبل القبلة باركة. حدثنا أحمد بن محمد قال أخبرنا عبد الله قال أخبرنا معمر عن الزهري عن عروة بن الزبير عن المسور بن مخرمة وروان رضي الله عنهما قال خرج النبي صلى الله عليه وسلم زمن الحديبية في 17 من أصحابه حتى إذا كانوا بذي الحليفة قلد النبي صلى الله عليه وسلم على الهدي وأشعره وأحرم بالعمرة. حدثنا أبو نعيم قال حدثنا أفلح عن القاسم عن عائشة رضي الله عنها قالت فتلت قلائد بدن النبي صلى الله عليه وسلم بيدي ثم قلدها وأشعرها وأهداها وما حرم عليه شيء كان أحل له. باب فتل القلائد للبدن والبقر. حدثنا مسدد قال حدثنا يحيى عن عبيد الله قال أخبرني نافع عن ابن عمر رضي الله عنهما عن حفصة رضي الله عنها قالت قلت يا رسول الله ما شأن الناس حلوا ولم تحل أنت؟ قال إني لبدت راسي وقلدت هدي। कहना है कि सर के जो बाल है उसको गूंज वगैरह लगाकर चिपका देना, इसको तलबीद से ताबीर किया जाता है। एहराम के हालत में कंघी वगैरह नहीं की जाती, बाल को उखड़ कर क्या अच्छी तरीके से दिखाई नहीं देते, इस वजह से उसको चिपका दिया जाता है ताकि क्या है बाल एक जगह पर रहे, इसको तलबीद से ताबीर किया जाता है जी। وقلدت هدي ولا أحل حتى أحل من الحج. حدثنا عبد الله بن يوسف قال حدثنا ليس قال حدثني ابن شهاب عن عروة وعن عمرة بنت عبد الرحمن أن عائشة رضي الله عنها قالت كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يهدي من المدينة فأفتل قلائد هديه ثم لا يجتنب شيئا مما يجتنب المحرم. باب إشعار البدن. وقال عروة عن المسور رضي الله عنه قلد النبي صلى الله عليه وسلم على الهدي وأشره وأحرم بالعمرة. حدثنا عبد الله بن مسلم قال أخبرنا أفلح بن حميد عن القاسم عن عائشة رضي الله عنها قالت فتلت قلائد هدي النبी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सुम्मा अशरा वक़ल्लदा। सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जानवरों के लिए जो रस्सी बनाई जाती थी, हजरत आयशा सिद्दीका रज़ी अल्लाह तआला अन्हा फरमाती कि मैं अपने हाथ से उसको बुनती थी, तैयार करती थी जी। ثم أشرها وقلدها وقال قلدتها ثم بعث بها إلى البيت وأقام بالمدينة فما حرم عليه شيء كان له حل. باب من قلد القلائد بيده. حدثنا عبد الله بن يوسف قال أخبرنا مالك عن عبد الله بن أبي بكر بن حزم عن عمرة بنت عبد الرحمن أنها أخبرته أن زياد بن أبي سفيان كتب إلى عائشة رضي الله عنها إن عبد الله بن عباس رضي الله عنهما قال من أهدى هديا حرم عليه ما يحرم على الحاج حتى ينحر هديه. अगर किसी आदमी ने हदी के लिए जानवर भेज दिया तो अब उस सूरत में गोया कि वो भी एहराम की तरह हो जाएगा और उसको बहुत सी चीजों से बचना जरूरी होगा। तो हजरत आयशा सिद्दीका रज़ी अल्लाह तआला ने फरमाया कि ये बात नहीं है, हुजूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी जानवर को ज़बह करने के लिए मदीना से भेजते थे और मदीना मुनव्वरा में हलाल की तरह रहते थे, इस वजह से हलाल की तरह ही रहा जाएगा जी। قالت عمرة فقالت عائشة رضي الله عنها ليس كما قال ابن عباس أنا فتلت قلائد هدي رسول الله صلى الله عليه وسلم بيدي ثم قلدها رسول الله صلى الله عليه وسلم بيديه ثم بعث بها مع أبي فلم يحرم على رسول الله صلى الله عليه وسلم شيء أحله الله له حتى نحر الهدي. باب تقليد الغنم. حدثنا أبو نعيم قال أخبر डालना गले में रस्सी डालकर उसमें जूता वगैरह बांध दिया जाता है, ये अलामत है कि ये बकरी जो है वो हरम में जाकर ज़बह होने के लिए जा रही है जी। حدثنا أبو نعيم قال أخبرنا الأعمش عن إبراهيم عن الأسود عن عائشة رضي الله عنها قالت أهدى النبي صلى الله عليه وسلم مرة غنما. وحدثنا أبو النعمان قال أخبرنا عبد الواحد أخبرنا الأعمش قال حدثنا إبراهيم عن الأسود عن عائشة رضي الله عنها قالت كنت أفتل القلائد للنبي صلى الله عليه وسلم فيقلد الغنم ويقيم في أهله حلالا. حدثنا أبو النعمان قال حدثنا حماد قال حدثنا منصور بن المعتمر وحدثنا محمد بن كثير قال أخبرنا سفيان عن منصور عن إبراهيم عن الأسود عن عائشة رضي الله عنها قالت كنت أفتل قلائد الغنم للنبي صلى الله عليه وسلم فيبعث بها ثم يمكث حلالا.
حدثنا ابو نعيم قال حدثنا زكريا عن عامر عن مسروق عن عائشه رضي الله عنها قالت فضلت لهدي النبي صلى الله عليه وسلم تعني القلائد قبل ان يحرم. باب القلائد من العهن. حدثنا عمرو بن कॉटन से रुई के होने चाहिए जी. حدثنا عمرو بن علي قال حدثنا معاذ بن معاذ قال حدثنا ابن عون عن القاسم عن ام المؤمنين رضي الله عنها قالت فتلت قلائدها من عهن كان عندي. باب تقليد النعل. حدثنا محمد قال اخبرنا عبد الاعلى بن عبد الاعلى عن معمر عن يحيى بن ابي كثير عن إكرمة عن ابي هريره رضي الله عنه ان نبي الله صلى الله عليه وسلم راى رجلا يسوق بدنه فقال اركبها قال انها بدنه قال اركبها قال فلقد رايت راكبها يساير النبي صلى الله عليه وسلم والنعل في عنقها. تابعه محمد بن بشار. اخبرنا عثمان بن عمر قال حدثنا علي بن المبارك عن يحيى عن إكرمة عن ابي هريره رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم. باب الجلال للبدن. लेकिन जानवरों के लिए ठंडी या गर्मी से बचाने के लिए जो कपड़ा उनके ऊपर डाला जाता है उसको जिलाल से ताबीर किया जाता है जी. وكان ابن عمر رضي الله عنهما لا يشق من الجلال الا موضع السنام واذا نحرها نزع جلالها مخافه ان يفسدها الدم ثم يتصدق بها. حدثنا قبيصة قال حدثنا سفيان عن ابن ابي نجيح عن مجاهد عن عبد الرحمن بن ابي ليلى عن علي رضي الله عنه قال امرني رسول الله صلى الله عليه وسلم ان اتصدق بجلال البدن التي نحرت وبجلودها. باب من اشترى هديه من الطريق وقلدها. حدثنا ابراهيم بن المنذر قال حدثنا ابو ضمرة قال حدثنا موسى بن عقبة عن نافع قال اراد ابن عمر رضي الله عنهما الحج عام حجة الحرورية في عهد ابن الزبير فقيل له ان الناس كعين بينهم قتال ونخاف ان يصدوك فقال لقد كان لكم في رسول الله اسوة حسنة اذا اصنعوا كما صنع رسول الله صلى الله عليه وسلم اشهدكم اني قد اوجبت عمرة حتى كان بظاهر البيداء قال ما شأن الحج والعمرة الا وعيد اشهدكم اني قد جمعت حجة مع عمرة واهدى هديا مقلدا اشتراه حين قدم فطاف بالبيت وبالصفا والمروة ولم يزد على ذلك ولم يحلل من شيء حرم منه حتى يوم النحر فحلق ونحر ورأى أن قد قضى طوافه للحج والعمرة بطوافه الأول ثم قال كذلك صنع النبي صلى الله عليه وسلم. باب ذبح الرجل البقر عن نسائه من غير أمرهن. अगर औरतें हैं और औरतों के ऊपर भी क्या है, अगर तमत्तु किया है तो कुर्बानी करना होगी, लेकिन अगर उसकी तरफ से शौहर कर दे तो जायज है. अगर तमाम उमूर शौहरी की तरफ से अदा किए जा रहे हो तो उस सूरत में अगर शौहर बगैर औरत के पूछे अगर उसकी तरफ से क्या है जानवर को ज़बह कर देगा तो काफी हो जाएगा, जैसे हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अज़वाज मुतहहरात की तरफ से जानवर गाय को ज़बह कराया जी. حدثنا عبد الله بن يوسف قال اخبرنا مالك عن يحيى بن سعيد عن عمرة بن عبد الرحمن قال سمعت عائشة رضي الله عنها تقول خرجنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم لخمس باقين من ذي الحجة لا نرى الا الحج فلما دنونا من مكة امر رسول الله صلى الله عليه وسلم من لم يكن معه هدي اذا طاف وسعى بين الصفا والمروة ان يحل. قالت فدخل علينا يوم النحر بلحم بقر فقلت ما هذا قال نحر رسول الله صلى الله عليه وسلم عن ازواجه قال يحيى فذكرت للقاسم فقال اتتك بالحديث على وجهه. बाबु नहरी फी मनहरी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बिमिना. ये 10वीं तारीख है. 10वीं तारीख को जानवर को ज़बह किया जाएगा. कुर्बानी जिनके ऊपर वाजिब होगी वो कुर्बानी अदा करेंगे. जिन लोगों ने किरान या तमत्तु किया है तो वो दमे शुक्राना अदा करेंगे जी, जानवर को ज़बह करेंगे. حدثنا اسحاق بن ابراهيم سمع خالد بن الحارث حدثنا عبيد الله بن عمر عن نافع ان عبد الله رضي الله عنه كان ينحر في المنحر قال عبيد الله منحر رسول الله صلى الله عليه وسلم. حدثنا ابراهيم بن منذر قال حدثنا انس بن عياض قال حدثنا موسى بن عقبة عن نافع ان ابن عمر رضي الله عنهما كان يبعث بهديه من جمع من اخر الليل حتى يدخل به منحر رسول الله صلى الله عليه وسلم مع حجاج فيهم الحر والمملوك. باب من نحر بيده. किसी आदमी को ज़बह करना आता है या ज़बह करने की हिम्मत है तो अपने हाथ से जानवर को ज़बह करना ये ज्यादा अफजल और बेहतर है जी. حدثنا سهل بن بكار قال حدثنا وهيب عن ايوب عن ابي قلابة عن انس رضي الله عنه وذكر الحديث قال ونحر النبي صلى الله عليه وسلم بيده 7 بدر قياما وضحى بالمدينة كبشين املحين اقرنين مختصرا. باب نحر الابل المقيدة. حدثنا عبد الله بن مسلم قال حدثنا يزيد بن زريع عن يونس عن زياد بن جبير قال رايت ابن عمر رضي الله عنهما اتى على رجل قد اناخ بدنته ينحرها قال ابعثها قياमा मुक़य्यदा. सुन्नत अब्दुल्लाह इब्न उमर ने कहा कि उस जानवर को ऊंट को खड़ा करो और खड़ा करने के बाद फिर नहर करो. बैठने की हालत में नहर करना अच्छा नहीं है जी. सुन्नत मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम. वक़ाल शुअबा अन यूनुस क़ाल अख़बरनी ज़ियाद. बाबु नहरिल बुदनी क़ाइमा. वक़ाल इब्न उमर रज़ियल्लाहु अन्हुमा सुन्नत मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम. वक़ाल इब्न अब्बास रज़ियल्लाहु अन्हुमा सवाफ़ क़ियामन.
حدثنا سهل بن بكار قال حدثنا وهيب عن ايوب عن ابي قلابه عن انس رضي الله عنه قال صلى النبي صلى الله عليه وسلم الظهر بالمدينه 4 والعصر بذي الحليفه ركعتين فبات بها فلما اصبح ركب راحلته فجعل يهلل ويسبح فلما علا على البيداء لبى بهما جميعا فلما دخل مكة أمرهم أن يحلوا ونحر النبي صلى الله عليه وسلم بيده 7 بدن قياما وزع بالمدينة كبشين أملحين أقرنين. حدثنا مسدد قال حدثنا إسماعيل عن أيوب عن أبي قلابة عن أنس بن مالك رضي الله عنه قال صلى النبي صلى الله عليه وسلم الظهر بالمدينة 4 والعصر بذي الحليفة ركعتين. وعن أيوب عن رجل عن أنس بن مالك رضي الله عنه ثم بات حتى أصبح فصلى الصبح ثم ركب راحلته حتى إذا استوت به البيداء أهل بعمرة وحج. बाब ला युती अल जज़्ज़ारु मिन अल हदी शैआ। अगर कसाई है उसके जरिए से तुम जानवर को ज़बह करा रहे हो, गोश्त कटवा रहे हो, तो फिर उस सूरत में मजदूरी में कुर्बानी का गोश्त लेना या मजदूरी में ये जिनायत का गोश्त लेना जायज नहीं है। अगर लिया जाएगा तो इतना कमी होगी, इस वजह से सदका करना पड़ेगा। जी حدثنا محمد بن كثير قال اخبرنا سفيان قال حدثني ابن ابي نجيه عن مجاهد عن عبد الرحمن بن ابي ليلى عن علي رضي الله عنه قال بعثني النبي صلى الله عليه وسلم فقمت على البدن فامرني فقسمت لحومها ثم امرني فقسمت جلالها وجلودها. وقال سفيان حدثني عبد الكريم عن مجاهد عن عبد الرحمن بن ابي ليلى عن علي رضي الله عنه قال امرني النبي صلى الله عليه وسلم ان اقوم على البدن ولا اوتي عليها شيئا في جزارتها. باب يتصدق بجلود الهدي। जानवर का जो चमड़ा है उस चमड़े को भी हदिया करना पड़ेगा। अगर बेचोगे तो फिर उस रकम को सदका करना लाजिम और जरूरी होगा। जी حدثنا مسدد قال حدثنا يحيى عن ابن جريج قال اخبرني الحسن بن مسلم وعبد الكريم الجزري ان مجاهدا اخبرهما ان عبد الرحمن بن ابي ليلى اخبره ان علي رضي الله عنه اخبره ان النبي صلى الله عليه وسلم امره ان يقوم على بدنه وان يقسم بدنه كلها لحومها وجلودها وجلالها ولا يؤتي في جزارتها شيئا. باب يتصدق بجلال البدن। حدثنا ابو نعيم قال حدثنا سيف بن ابي سليمان के ऊपर अगर जो कपड़ा डाला गया हुआ हो तो उस कपड़े को भी सदका करना चाहिए। जी حدثنا ابو نعيم قال حدثنا سيف بن ابي سليمان قال سمعت مجاهدا يقول حدثني ابن ابي ليلى ان علي رضي الله عنه حدثه قال اهدى النبي صلى الله عليه وسلم 100 بدنه فامرني بلحومها فقسمتها ثم امرني بجلالها فقسمتها ثم بجلودها فقسمتها. باب واذ بوأنا لابراهيم مكان البيت الا تشرك به شيئا وطهر البيت للطائفين والقائمين وركع السجود واذن في الناس بالحج ياتوك رجالا وعلى كل ضامر الى قوله فهو خير له عند ربي وما يأكل من البدن وما يتصدق. وقال عبيد الله أخبرني نافع عن ابن عمر رضي الله عنهما لا يؤكل من جزار الصيد والنذر ويؤكل مما سوى ذلك. وقال عطاء जिनायत की वजह से जानवर को ज़बह किया गया है तो फिर जिनायत का गोश्त सिर्फ गोरबा का होगा, जो अपने को खाना जायज नहीं है। लेकिन अगर क्या है, सदका जो है वो उमरा की वजह से शुक्राना के तौर पर जानवर को ज़बह किया गया है तो फिर उसका गोश्त खाना खुद अपने जानवर का, अपनी कुर्बानी का गोश्त खाना भी दुरुस्त है, मालदारों के लिए भी खाना दुरुस्त है। जी وقال عطاء يأكل ويطعم من المتعة. حدثنا مسدد قال حدثنا يحيى عن ابن جريج قال حدثنا عطاء سمع جابر بن عبد الله رضي الله عنهما يقول كنا لا نأكل من لحوم بدننا فوق 30 فرخص لنا النبي صلى الله عليه وسلم 3 दिन से ज्यादा गोश्त नहीं रखते थे। वो कुर्बानी का गोश्त या इस तरीके से जो सदकात का जो गोश्त होता था, जिनायत का गोश्त होता था, यानी क्या है वो तमत्तु या किरान करने की वजह से जो जानवर ज़बह किया जाता है 3 दिन से ज्यादा गोश्त को नहीं रखते थे। فرخص لنا النبي صلى الله عليه وسلم فقال كلوا وتزودوا فاكلنا وتزودنا. सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इजाजत मोहम्मद फरमाई कि खाओ और जखीरा करके भी रख सकते हो, इस वजह से जखीरा करना जायज और दुरुस्त है। जी قال قلت لعطاء قال حتى جئنا المدينة قال لا. حدثنا خالد بن مخلد قال حدثنا سليمان بن بلال قال حدثني يحيى قال حدثتني عمرة قال سمعت عائشة رضي الله عنها تقول خرجنا مع النبي صلى الله عليه وسلم ل5 بقينا من ذي الحجة ولا نرى إلا الحج حتى إذا دنونا من مكة أمر رسول الله صلى الله عليه وسلم من لم يكن معه هدي إذا طاف بالبيت أن يحل. قالت عائشة رضي الله عنها فدخل علينا يوم النحر بلحم بقر فقلت ما هذا فقيل ذبح النبي صلى الله عليه وسلم عن أزواجه. قال يحيى فذكرت هذا الحج. या बकर हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने अज़वाज मुतहरात की तरफ से गाय को ज़बह कराई। जी قال يحيى فذكرت هذا الحديث للقاسم فقال أتتك بالحديث على وجهه. باب الذبح قبل الحلق. حدثنا محمد بن عبد الله بن حوشب قال حدثنا هشيم قال حدثنا منصور بن زازان عن عطاء عن ابن عباس رضي الله عنهما قال 10वीं तारीख को जो 4 काम करने होते हैं, मैंने पहले बताया था कि 10वीं तारीख को मीना मुज़दलिफा से मीना आ गए,
मीना आने के बाद पहला काम करना है शैतान को कंकर मारना, और शैतान को कंकर मारने के बाद है कुर्बानी करना, कुर्बानी करने के बाद है सर के बाल को मुंडवाना, और फिर उसके बाद क्या है, तवाफ करना। जी। قال سئل النبي صلى الله عليه وسلم عمن حلق قبل ان يذبح ونحوه قال لا حرج لا حرج. حدثنا احمد بن يونس قال حدثنا ابو بكر بن عياش عن عبد العزيز بن رفيع عن عطاء عن ابن عباس رضي الله عنهما قال رجل للنبي صلى الله عليه وسلم زرت قبل ان ارمي قال لا حرج. قال حلقت قبل ان اذبح قال لا حرج. قال ذبحت قبل ان ارمي قال لا حرج. وقال عبد الرحيم بن سليمان الرازي عن ابن خثيم اخبرني عطاء عن ابن عباس رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم. وقال القاسم بن يحيى حدثني ابن خثيم عن عطاء عن ابن عباس رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم. وقال عفان وراء عن وهيب حدثنا ابن خثيم عن سعيد بن جبير عن ابن عباس رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم. وقال حماد عن قيس بن سعد وعباد بن منصور عن عطاء عن جابر رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم. حدثنا محمد بن مسنى قال حدثنا عبد الاعلى قال حدثنا خالد عن إكرمة عن ابن عباس رضي الله عنهما قال سئل النبي صلى الله عليه وسلم فقال رميت بعد ما امسيت فقال لا حرج. فقال حلقت قبل ان انحر قال لا حرج. حدثنا عبدان اخبرني ابي عن شعبة عن قيس بن مسلم عن طارق بن شهاب عن ابي موسى رضي الله عنه قال قدمت على رسول الله صلى الله عليه وسلم وهو بالبطحاء فقال أحججت؟ قلت نعم. قال بما أهللت؟ قلت لبيك بإهلال كإهلال النبي صلى الله عليه وسلم. فقال أحسنت انطلق فطف بالبيت وبالصفا والمروة. ثم أتيت امرأة من نساء بني قيس ففلت رأسي ثم أهللت بالحج فكنت أفتي به الناس حتى خلافة عمر فذكرت له فقال إن نأخذ بكتاب الله فإنه يأمرنا بالتمام وإن نأخذ بسنة رسول الله صلى الله عليه وسلم فإن رسول الله صلى الله عليه وسلم لم يحل حتى بلغ الهدي محلا. باب من لبد رأسه عند الإحرام وحلق. حدثنا عبد الله بن يوسف أخبرنا مالك عن نافع عن ابن عمر رضي الله عنه عن حفصة رضي الله عنها أنها قالت يا رسول الله ما شأن الناس حلوا بعمرة ولم تحل أنت من عمرتك؟ قال إني لبأت رأسي وقلدت هديي فلا أحل حتى أنحر. باب الحلاق والتقصير عند الإحلال. حدثنا أبو اليمان قال सर मुंडाना या बाल को कतरवाना, सर मुंडाना अफजल है, बाल को कतरवाना जायज और दुरुस्त है। जी। حدثنا ابو اليمان قال اخبرنا شعيب بن ابي حمزه قال نافع كان ابن عمر رضي الله عنهما حلق رسول الله صلى الله عليه وسلم في حجته. حدثنا عبد الله بن يوسف قال اخبرنا مالك عن نافع عن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما ان رسول الله صلى الله عليه وسلم قال اللهم ارحم المحلقين. قالوا وما المقصرين يا رسول الله؟ قال اللهم ارحم المحلقين. قالوا وما المقصرين يا رسول الله؟ قال والمقصرين. وقال الليث حدثني نافع رحمه الله المحلقين مرة او قال مرتين. قال وقال عبيد الله حدثني نافع قال في الرابعة والمقصرين. حدثنا عياش بن الوليد قال حدثنا محمد بن فضيل قال حدثنا عمارة بن القعقاع عن ابي زرعة عن ابي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم اللهم اغفر للمحلقين. قالوا وما المقصرين؟ قال اللهم اغفر للمحلقين. قالوا وما المقصرين؟ قالها ثلاثا. قال وللمقصرين. حدثنا عبد الله بن محمد بن اسماء قال حدثنا جويرية بن اسماء عن نافع عن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما قال حلق النبي صلى الله عليه وسلم وطائفة من اصحابه وقصر بعضهم. حدثنا ابو عاصم عن ابن جريج عن الحسن بن مسلم عن طاووس عن ابن عباس رضي الله عنهما عن معاوية رضي الله عنه قال قصرت عن رسول الله صلى الله عليه وسلم بمشقص. باب تقصير المتمتع بعد العمرة. حدثنا محمد بن ابي بكر قال حدثنا فضيل بن سليمان قال حدثنا موسى بن عقبة اخبرني قريب عن ابن عباس رضي الله عنهما قال قدم النبي صلى الله عليه وسلم مكة امر اصحابه ان يطوفوا بالبيت وبالصفا والمروة ثم يحلوا ويحلقوا او يقصروا. باب الزيارة يوم النحر. وقال ابو الزبير عن عائشة وابن عباس رضي الله طواف الزيارة. जी. وقال ابو الزبير عن عائشة وابن عباس رضي الله عنهم اخر النبي صلى الله عليه وسلم الزيارة الى الليل. ويذكر عن ابي حسان عن ابن عباس رضي الله عنهما ان النبي صلى الله عليه وسلم كان يزور البيت ايام منى. وقال لنا ابو نعيم حدثنا سفيان عن عبيد الله النافع عن ابن عمر رضي الله عنهما انه طاف طوافا واحدا ثم يقيل ثم ياتي منى يعني يوم النحر. ورفعه عبد الرزاق قال حدثنا عبيد الله. حدثنا يحيى بن بكير قال حدثنا ليس عن جعفر بن ربيعة عن الأعرج حدثني ابو سلمة بن عبد الرحمن ان عائشة رضي الله عنها قالت حججنا مع النبي صلى الله عليه وسلم فافضنا يوم النحر فحادت صفية فاراد النبي صلى الله عليه وسلم منها ما يريد الرجل من اهله فقلت يا رسول الله انها حائض. قال حبيستنا هي. قالوا حبيستنا هي. قالوا يا رسول الله افاضت يوم النحر؟ قال اخرجوا. ويذكر عن القاسم وعروة والاسود عن عائشة رضي الله عنها افاضت صفية يوم النحر. باب اذا رمى بعد ما امسى او حلق قبل ان يذبح ناسيا او جاهلا.
حدثنا موسى بن اسماعيل قال حدثنا وهيب قال حدثنا ابن طاووس عن ابي عن ابن عباس رضي الله عنهما ان النبي صلى الله عليه وسلم قيل له في الذبح والحلق والرمي والتقديم والتاخير فقال لا حرج. حدثنا علي بن عبد الله قال حدثنا يزيد بن زريع قال حدثنا خالد بن عكرمة عن ابن عباس رضي الله عنهما قال كان النبي صلى الله عليه وسلم يسأل يوم النحر بمنى فيقول لا حرج، فسأله رجل فقال حلقت قبل ان اذبح فقال اذبح ولا حرج، قال رميت بعد ما امسيت فقال لا حرج. باب الفتيا على الدابة عند الجمرة. जानवर पर फतवा का जवाब देना, कोई सवाल पूछे तो उसका जवाब दे देना, ये जायज और दुरुस्त है जी। حدثنا عبد الله بن يوسف قال اخبرنا مالك عن ابن شهاب عن عيسى بن طلحة عن عبد الله بن عمرو رضي الله عنهما ان رسول الله صلى الله عليه وسلم وقف في حجة الوداع فجعلوا يسألونه فقال رجل لم أشعر فحلقت قبل أن أذبح قال اذبح ولا حرج، فجاءه آخر فقال لو لم أشعر فنحرت قبل أن أرمي قال ارمي ولا حرج، فما سئل يومئذ عن شيء قدم ولا أخر إلا قال افعل ولا حرج. حدثنا سعيد بن يحيى بن سعيد قال حدثنا أبي قال حدثنا ابن جريج قال حدثني الزهري عن عيسى بن طلحة أن عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله عنهما حدثه أنه شهد النبي صلى الله عليه وسلم يخطب يوم النحر فقام إليه رجل فقال كنت أحسب أن كذا قبل كذا، ثم قام آخر فقال كنت أحسب أن كذا قبل كذا، فحلقت قبل أن أنحر نحرت قبل أن أرمي وأشباهه ذلك، فقال النبي صلى الله عليه وسلم افعل ولا حرج، قال لهن كلهن فما سئل يومئذ عن شيء إلا قال افعل ولا حرج. حدثنا إسحاق بن منصور قال حدثنا يعقوب بن إبراهيم قال حدثنا أبي عن صالح عن ابن شهاب قال حدثني عيسى بن طلحة بن عبيد الله أنه سمع عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله عنهما قال وقف النبي صلى الله عليه وسلم على ناقته فذكر الحديث تابعه معمر عن الزهري. باب الخطبة أيام منى. حدثنا علي بن عبد الله قال حدثنا يحيى بن سعيد قال حدثنا فضيل بن غزوان حدثنا عكرمة عن ابن عباس رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم خطب الناس يوم النحر فقال يا أيها الناس أي يوم هذا؟ قالوا يوم حرام، فقال فأي بلد هذا؟ सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का अरफात के दिन में अरफात का खुतबा है जो बहुत ही ज्यादा मशहूर है जी। فقال أي بلد هذا؟ قالوا بلد حرام، قال فأي شهر هذا؟ قالوا شهر حرام، قال فإن دماءكم وأموالكم وأعراضكم عليكم حرام كحرمة يومكم هذا في بلدكم هذا في شهركم هذا، فأعادها مرارا ثم رفع رأسه فقال اللهم هل بلغت؟ اللهم هل بلغت؟ قال ابن عباس رضي الله عنهما فوالذي نفسي بيده إنها لوصيته إلى أمته فليبلغ الشاهد الغائب لا ترجعوا بعدي كفارا يضرب بعضكم رقاب بعض. حدثنا حفص بن عمر قال حدثنا شعبة أخبرني عمرو قال سمعت جابر بن زيد سمعت ابن عباس رضي الله عنهما سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يخطب بعرفات تابعه ابن عيينة عن عمرو. حدثني عبد الله بن محمد قال حدثنا أبو عامر قال حدثنا قرة عن محمد بن سيرين رحمه الله تعالى أخبرني عبد الرحمن بن أبي بكر عن أبي بكر ورجل أفضل في نفسي من عبد الرحمن حميد بن عبد الرحمن عن أبي بكر رضي الله عنه قال خطبنا النبي صلى الله عليه وسلم يوم النحر فقال أتدرون أي يوم هذا؟ قلنا الله ورسوله أعلم، فسكت حتى ظننا أنه سيسميه بغير اسمه، قال أليس يوم النحر؟ قلنا بلى، قال أي شهر هذا؟ قلنا الله ورسوله أعلم، فسكت حتى ظننا أنه سيسميه بغير اسمه، فقال أليس ذا الحجة؟ قلنا بلى، قال أي بلد هذا؟ قلنا الله ورسوله أعلم، فسكت حتى ظننا أنه سيسميه بغير اسمه، قال أليس بالبلدة الحرام؟ قلنا بلى، قال فإن دماءكم وأموالكم عليكم حرام كحرمة يومكم هذا في شهركم هذا في بلدكم هذا إلى يوم تلقون ربكم، على هل بلغت؟ قالوا نعم، قال اللهم اشهد فليبلغ الشاهد الغائب فرب مبلغ أو عام سامع ولا ترجعوا بعدي كفارا يضرب بعضكم رقاب بعض. حدثنا محمد بن المثنى قال حدثنا يزيد بن هارون قال اخبرنا عاصم بن محمد بن زيد عن ابي عن ابن عمر رضي الله عنهما قال قال النبي صلى الله عليه وسلم بمنى اتدرون اي يوم هذا؟ قالوا الله ورسوله اعلم، قال فان هذا يوم حرام، افتدرون اي بلد هذا؟ قالوا الله ورسوله اعلم، قال بلد حرام، قال اتدرون اي شهر هذا؟ قالوا الله ورسوله اعلم، قال شهر حرام، قال فان الله حرم عليكم دماءكم واموالكم واعراضكم كحرمة يومكم هذا في شهركم هذا في بلدكم هذا. وقال هشام بن غاز أخبرنا نافع عن ابن عمر رضي الله عنهما قال وقف النبي صلى الله عليه وسلم يوم النحر بين الجمرات في الحجة التي حج بهذا، وقال هذا يوم الحج الأكبر، فتفق النبي صلى الله عليه وسلم يقول اللهم اشهد، وودع الناس فقالوا هذه حجة الوداع. باب هل يبيت أصحاب السياقة أو غيرهم بمكة ليالي منى. باب هل يبيت أصحاب السقاية أو غيرهم بمكة ليالي منى. حدثنا محمد मीना में जो 3 रातें ठहरना है वो मीना में ठहरना चाहिए। आजकल भी बहुत सारे लोग मीना की जगह पर मक्का में आकर होटलों में ठहर जाते हैं, ये अच्छा नहीं है।
सुन्नत है मीना में रात गुजारी करना। जी। حدثنا محمد بن عبيد بن ميمون قال حدثنا عيسى بن يونس عن عبيد الله عن نافع عن ابن عمر رضي الله عنهما رخص النبي صلى الله عليه وسلم وحدثني يحيى بن موسى قال حدثنا محمد بن بكر اخبرنا ابن جريج اخبرني عبيد الله عن نافع عن ابن عمر رضي الله عنهما ان النبي صلى الله عليه وسلم اذن وحدثني محمد بن عبد الله بن نمير قال حدثنا ابي قال حدثنا عبيد الله حدثني نافع عن ابن عمر رضي الله عنه ان العباس رضي الله عنه استاذن النبي صلى الله عليه وسلم ليبيت بمكة ليالي ने हुजूर अकबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से इजाजत तलब की थी जमजम के पानी का इंतजाम करने की वजह से। जी। अन العباس رضي الله عنه استاذن النبي صلى الله عليه وسلم يبيت بمكة ليالي منها من اجل سقايته فاذن له تابعه ابو اسامة وعقبة بن خالد وابو زمرة باب رمي الجمار वकाल जाबिर शैतान को पहले दिन एक ही शैतान को कंकरी मारी जाएगी और बकिया 2 दिन है वो तीनों शैतानों को कंकरी मारी जाएगी। जी। वकाल जाबिर रज़ियल्लाहु अन्हु रमा नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यौम अन्नहर ज़ुहा व रमा बाद ज़ालिका बाद ज़वाल हदथना अबू नुईम क़ाल हदथना मिसअरुन अन वबरता क़ाल सअलतु इब्न उमर रज़ियल्लाहु अन्हु मता अरमिल जिमारा क़ाल इज़ा रमा इमामुका फरमिही फ़अदतु अलैहि अलमसअला क़ाल कुन्ना इंतजार करते थे, देखते रहते थे। कुन्ना नतहय्यनु फ़इज़ा ज़ालत अश-शम्सु रमैना बाबू रमील जिमारी मिन बत्निल वादी रमिए जिमार किया जाएगा और जवाल के बाद करना अफजल है। फिर उसके बाद वादी की तरफ से शैतान को कंकरी मारना ही अफजल है। जी। حدثنا محمد بن كثير اخبرنا سفيان عن الأعمش عن ابراهيم عن عبد الرحمن بن يزيد قال رمى عبد الله رضي الله عنه من بطن الوادي فقلت يا ابا عبد الرحمن ان ناسا يرمون من فوقها فقال والذي لا اله غيره هذا مقام الذي انزلت عليه سوره البقره وقال عبد الله بن الوليد حدثنا سفيان عن حدثنا الأعمش بهذا باب رمي الجمار بسبع حصيات ذكره ابن عمر रज़ी अल्लाहु अन्हुमा अन नबी कंकरी मारी जाएगी बिस्मिल्लाह अल्लाहु अकबर बिस्मिल्लाह अल्लाहु अकबर बिस्मिल्लाह अल्लाहु अकबर कहते हुए 7 कंकरी मारी जाएगी। जी। ذكره ابن عمر رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم حدثنا حفص بن عمر قال حدثنا شعبة عن الحكم هو ابن عتيبة عن ابراهيم عن عبد الرحمن بن يزيد عن عبد الله رضي الله عنه انه انتهى الى الجمرة الكبرى جعل البيت عن يساره ومنى عن يمينه ورمى ب70 وقال هكذا बैतुल्लाह दानी तरफ होगा और मीना बाईं तरफ होगा और इस तरीके से कंकरी मारना ये सुन्नत है। जी। وقال هكذا رمى الذي انزلت عليه سورة البقرة باب من رمى جمرة العقبة وجعل البيت عن يساره حدثنا آدم حدثنا شعبة حدثنا الحكم عن إبراهيم عن عبد الرحمن بن يزيد أنه حج مع ابن مسعود رضي الله عنه فرآه يرمي الجمرة الكبرى ب7 حصيات وجعل البيت عن يساره ومنى عن يمينه ثم قال هذا مقام الذي أنزلت عليه سورة البقرة باب يكبر مع كل حصاة قاله ابن عمر رضي الله عنه قال ابن عمر رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم حدثنا مسدد عن عبد الواحد حدثنا الأعمش قال سمعت الحجاج يقول على المنبر السورة التي تذكر فيها البقرة والسورة التي يذكر فيها آل عمران والسورة التي تذكر فيها النساء قال فذكرت ذلك لإبراهيم فقال حدثني عبد الرحمن بن يزيد أنه كان مع ابن مسعود رضي الله عنه حين رمى جمرة العقبة فاستبطن الوادي حتى إذا حاذى بالشجرة اعترضها فرمى ب7 حصيات يكبر مع كل حصاة ثم قال من ها هنا والذي لا إله غيره قام الذي أنزلت عليه سورة البقرة باب من رمى جمرة العقبة ولم يقف قاله ابن عمر رضي الله عنهما عن النبी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। याद रखना जिस शैतान के कंकरी मारने के बाद दूसरे शैतान की कंकरी मारना है तो दोनों के दरमियान वहाँ ठहरा जाएगा, दुआ की जाएगी और दुआ करने के बाद आगे चला जाएगा। और जिसका शैतान के कंकरी मारने के बाद दूसरे शैतान की कंकरी नहीं है तो फिर उस सूरत में वहाँ ठहर कर दुआ नहीं की जाएगी बल्कि चला जाएगा। जी। बाबुन इज़ा रमल जमरतैन यक़ूमु मुस्तक़बिल अल-क़िबलति व युस्हिलु حدثني عثمان بن ابي شيبه حدثنا طلحه بن يحيى قال حدثنا يونس युस्हिलु को क्या माना होगा? फिर मुस्तक़बिल किबला होकर सहल क्या सहल करे? वह यहिल्लु ला इलाहा पढ़ा जाएगा। चल حدثني عثمان بن ابي شيبه حدثنا طلحه بن يحيى حدثنا يونس عن الزهري عن سالم عن ابن عمر رضي الله عنهما انه كان يرمي الجمرة الدنيا ب7 حصيات يكبر على اثر كل حصاة ثم يتقدم حتى يسهل فيقوم مستقبل القبلة فيقوم طويلا حتى يسهل فيقوم مستقبل القبلة فيقوم طويلا ويدعو ويرفع يديه ثم يرمي الوسطى
ثم يأخذ ذات الشمال فيسهل ويقوم مستقبل القبلة ثم يدعو ويرفع يديه ويقوم طويلا ثم يرمي جمرة ذات العقبة من بطن الوادي ولا يقف عندها ثم ينصرف ويقول هكذا رأيت النبي صلى الله عليه وسلم يفعله. باب رفع اليدين عند الجمرة الدنيا والوسطى. حدثنا اسماعيل بن عبد الله حدثني اخي عن سليمان عن يونس بن يزيد عن ابن شهاب عن سالم بن عبد الله ان عبد الله بن عمر رضي الله عنهما كان يملي الجمرة الدنيا ب7 حصيات يكبر على اثر كل حصاة ثم يتقدم فيسهل فيقوم مستقبل القبلة قياما طويلا فيدعو ويرفع يديه ثم يملي الجمرة الوسطى كذلك فيأخذ ذات الشمال فيسهل ويقوم مستقبل القبلة قياما طويلا فيدعو ويرفع يديه ثم يرمي الجمرة ذات العقبة من بطن الوادي ولا يقف عندها ويقول هكذا رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم يفعل. باب الدعاء عند الجمرتين. حدثنا محمد قال حدثنا عثمان بن عمر اخبرنا يونس عن الزهري ان رسول الله صلى الله عليه وسلم كان اذا رمى الجمرة التي تلي مسجد منى يرميها ب7 حصيات يكبر كلما رمى بحصاد ثم تقدم امامها فوقف مستقبل القبلة رافعا يديه يدعو وكان يطيل الوقوف ثم ياتي الجمرة الثانية فيرميها ب7 حصيات يكبر كلما رمى بحصاد ثم ينحدر ذات الشمال مما يلي الوادي فيقف مستقبل القبلة رافعا يديه يدعو ثم يأتي الجمرة التي عند العقبة فيرميها ب7 حصيات يكبر عند كل حصاد ثم ينصرف ولا يقف عندها. قال الزهري سمعت سالم بن عبد الله يحدث مثل هذا عن أبي النبي صلى الله عليه وسلم قال وكان ابن عمر رضي الله عنهما يفعله. باب الطيب بعد رمي الجمار والحلق قبل الإفاضة. रमी जमार भी हो गया, हलक भी हो गया, तो अब क्या है, जो चीज एहराम की वजह से तुम्हारे पर खुशबू वगैरह लगाना मना था, सीले हुए कपड़े पहनना मना था, वो सब पहनना दुरुस्त हो गया। अब सिर्फ एक तवाफ बाकी है, इस वजह से बीवी के साथ जिमा करना जायज नहीं है। बाकी दूसरे जो एहराम की वजह से हराम चीजें हो गई थी वो सारी की सारी जायज हो गई। जी। حدثنا علي بن عبد الله قال حدثنا سفيان قال حدثنا عبد الرحمن بن القاسم وكان افضل اهل الزمان انه سمع اباه وكان افضل اهل الزمان يقول سمعت عائشه رضي الله عنها تقول طيبت رسول الله صلى الله عليه وسلم بيدي هاتين حين احرم ولحله حين احل قبل ان يطوف وبسطت يديها. باب طواف الوداع. حدثنا مسدد قال حدثنا سفيان عن ابن طاووس عن ابي عن ابن عباس رضي الله عنهما قال امر الناس ان يكون اخر عهدهم بالبيت الا انه خفف عن الحائض. हज के लिए है, उम्र के लिए तवाफ विदा नहीं है, बल्कि हज के लिए जब हज के आराम से फारिग हो जाए वहां से वापस होना हो तो तवाफ विदा किया जाएगा और ये वाजिब है। हाँ, अगर हाइजा औरत है तो उसके ऊपर तवाफ विदा वाजिब नहीं है। जी। حدثنا أسبغ بن الفرج قال أخبرنا ابن وهب عن عمرو بن الحارث عن قتادة عن أنس بن مالك رضي الله عنه حدثه أن النبي صلى الله عليه وسلم صلى الظهر والعصر والمغرب والعشاء ثم رقد رقدة بالمحصب ثم ركب إلى البيت فطاف به. تابعه ليس قال ठहरना ये हमारे नजदीक अफजल और बेहतर है। जी। تابعه ليس قال حدثني خالد عن سعيد هو ابن أبي هلال عن قتادة أن أنس بن مالك رضي الله عنه حدثه عن النبي صلى الله عليه وسلم. باب إذا حاضت المرأة بعد ما أفاضت. तवाफ इफाजा करने के बाद अगर हाइजा हो जाए तो उस हाइजा औरत के ऊपर तवाफ विदा वाजिब नहीं है। जी। حدثنا عبد الله بن يوسف قال اخبرنا مالك عن عبد الرحمن بن القاسم عن ابي عائشه رضي الله عنها ان صفيه بنت حيي رضي الله عنها زوج النبي صلى الله عليه وسلم حاضت فذكر ذلك لرسول الله صلى الله عليه وسلم فقال احابستنا هي؟ قالوا انها قد افاضت. قال فلا اذن. حدثنا ابو النعمان قال حدثنا حماد عن ايوب عن كرمة ان اهل المدينه سالوا ابن عباس رضي الله عنهما عن امراه طافت ثم حاضت قال لهم تنفروا. قالوا لا ناخذ بقولك وندع قول زيد. قال إذا قدمتم المدينة فاسألوا. فقدموا المدينة فسألوا فكان في من سألوا أم سليم فذكرت حديث صفية رواه خالد وقتادة عن كلمة. حدثنا مسلم قال حدثنا وهيب قال حدثنا ابن طاووس عن أبيه عن ابن عباس رضي الله عنهما قال رخص للحائض أي أن تنفر إذا أفاضت. قال وسمعت ابن عمر رضي الله عنهما يقول انها لا تنفر ثم سمعته يقول بعد ان النبي صلى الله عليه وسلم رخص لهن. حدثنا ابو النعمان قال حدثنا ابو عوانة عن منصور بن ابراهيم عن الاسود عائشه رضي الله عنها قالت خرجنا مع النبي صلى الله عليه وسلم ولا نرى الا الحج فقدم النبي صلى الله عليه وسلم فطاف بالبيت وبين الصفا والمروه ولم يحل وكان معه هدي فطاف من كان معه من نسائه واصحابه وحل منهم من لم يكن معه الهدي فحاضت هي فنسكنا مناسكنا من حجنا. فلما كان ليلة الحصبة ليلة النفر قالت يا رسول الله كل أصحابك يرجو بحج وعمرة غيري. قال ما كنت تطوفين بالبيت ليالي قدمنا؟ قلت بلى. قال فاخرجي مع أخيك إلى التنعيم فأهلي بعمرة وموعدك مكان كذا وكذا. فخرجت مع عبد الرحمن إلى التنعيم فأهللت بعمرة وحاضت صفية بنت حيي رضي الله عنها فقال النبي صلى الله عليه وسلم
हल्का इन्नकी लहाबिसतुना अमा कुंती तुफ्ती यौमन नहर क़ालत बला क़ाल फला बअस इनफिरी फलक़ीतु मुस्इदन अला अहली मक्का वाना मुनहबिततुन औ क़ाल अना मुस्इदतुन व हुवा मुनहबितुन व क़ाल मुसद्ददुन क़ुल्तु ला ताबअहु जरीरुन अन मंसूरिन फी क़ौली ला बाबु मन सल्लल असर यौमन नफरी बिल अबताह حدثنا محمد بن المثنى قال حدثنا اسحاق بن يوسف قال حدثنا سفيان الثوري عن عبد العزيز بن رفيع قال سالت انس بن مالك رضي الله عنه اخبرني بشيء اقلت عن النبي صلى الله عليه وسلم اين صلى الظهر يوم الترويه قال بمنى قلت فاين صلى العصر يوم النفر قال بالابطح افعل كما يفعل امراؤك حدثنا عبد المتعالي بن طالب حدثنا ابن وهب اخبرني عمرو بن الحارث ان قتاده حدثه ان انس بن مالك رضي الله عنه حدثه عن النبي صلى الله عليه وسلم انه صلى الظهر والعصر والمغرب والعشاء ورقد رقدة بالمحصب ثم ركب الى البيت فطاف به. باب المحصب. حدثنا ابو نعيم قال حدثنا سفيان عن هشام عن ابي عائشه رضي الله عنها قالت انما كان منزلا ينزلها النبي صلى الله عليه وسلم ليكون اسمع لخروجه تعني الابطح. حدثنا علي بن عبد الله قال حدثنا سفيان قال عمرو بن دينار عن عطاء عن ابن عباس رضي الله عنهما قال ليس التحسيب بشيء انما هو منزل نزله رسول الله صلى الله عليه وسلم. बाबु हमारे नुज़ुल नजदीक मसनून है और दूसरे इम्मा के नजदीक हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का वहाँ कायम करना इत्तिफाकी है जी. बाबु नुज़ुल बिदी तुवा क़ब्ल अन यदख़ुल मक्का व नुज़ुलुल बतहा अल्लती बिदिल हुलैफ़ा इज़ा रजा मिन मक्का. हदथना इब्राहीम इब्नुल मुंज़िर क़ाल हदथना अबू ज़मरा क़ाल हदथना मूसा इब्न उक़बा नाफ़ि अन इब्न उमर रज़ियल्लाहु अन्हुमा काना यबीतु बिदी तुवा बैन सनियतैन सुम्मा यदखुलु मिन सनियति अल्लती बिअला मक्का व काना इज़ा क़दिमा मक्का हाज्जन औ मुअतमिरन लम युनिख नाक़तहु इल्ला इंदा बाबिल मस्जिद सुम्मा यदखुलु फयअति रुक्नल अस्वद फयब्दउ बि सुम्मा यतूफ़ु सबान सलासन सायन व अरबान मश्यन सुम्मा यंसरिफ़ु फयुसल्ली सज्दतैन सुम्मा यंतलिक़ु क़ब्ल अन यरजिअ इला मंज़िलिहि फयतूफ़ु बैन सफ़ा वल मरवा व काना इज़ा सदरा अनिल हज्जि अविल उम्रति अनाख़ बिल बतआ अल्लती बिदिल हुलैफ़ा अल्लती काना नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम युनीख़ु बिहा. हदथना अब्दुल्लाह इब्न अब्दुल वहाब क़ाल हदथना खालिद इब्न अल हारिस क़ाल सुइला उबैदुल्लाह عن المحصب فحدثنا عبيد الله النافع قال نزل بها رسول الله صلى الله عليه وسلم وعمر وابن عمر رضي الله عنهم وان نافع ان ابن عمر رضي الله عنهما كان يصلي بها يعني المحصب الظهر والعصر احسبه قال والمغرب قال خالد لا شك في العشاء ويهجع هجعة ويذكر ذلك عن النبي صلى الله عليه وسلم. باب من نزل بذي طوى اذا رجع من مكة. وقال محمد بن عيسى قال حدثنا حماد عن ايوب عن نافع عن ابن عمر رضي الله عنهما انه كان اذا اقبل بات بذي طوى حتى اذا اصبح دخل واذا نفر مر بذي طوى وبات بها حتى يصبح وكان يذكر ان النبي صلى الله عليه وسلم كان يفعل ذلك. باب التجارة ايام الموسم والبيع في اسواق الجاهلية. जायज और दुरुस्त है. ये नहीं कि भाई हज करने गए तो तिजारत वगैरह कुछ नहीं होगा. तिजारत भी कर सकते हो, ये हज के अमाल भी अदा कर सकते हो जी. حدثنا عثمان بن الهيثم قال اخبرنا ابن جريج قال عمرو بن دينار قال ابن عباس رضي الله عنهما كان ذو المجاز وعكاز متجرة الناس في الجاهلية فلما جاء الاسلام كانهم كرهوا ذلك حتى نزلت ليس عليكم جناح ان تبتغوا فضلا من ربكم في مواسم الحج. باب الدلاج من المحصب. حدثنا عمر بن حفص قال حدثنا ابي قال حدثنا الاعمش حدثني ابراهيم عن الاسود عن عائشه رضي الله عنها قالت حاضت صفيه ليله النفر فقالت ما اراني الا حابستكم. قال النبي صلى الله عليه وسلم اقرا حلقه اطافت يوم النعر قيل نعم قال فانفري. قال ابو عبد الله رحمه الله تعالى وزادني محمد حدثنا محاضر حدثنا الاعمش عن ابراهيم عن الاسود عن عائشه رضي الله عنها قالت خرجنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم لا نذكر الا الحج فلما قدمنا امرنا ان نحل فلما كانت ليله النفر حاضت صفيه بنت حيي رضي الله عنها فقال النبي صلى الله عليه وسلم حلقه اقرا ما ارى الا حابستكم ثم قال كنت تفتي يوم النار قالت نعم قال فانفري قلت يا رسول الله اني لم اكن حللت قال فاعتمري من التنعيم فخرج معها اخوها فلقيناها مدلجا فقال موعدك مكان كذا وكذا. बस शनिचर को तुम्हारी छुट्टी रहेगी. इतवार को इंशाअल्लाह अबवाब उमरा शुरू होगा. अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह. वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू. जज खास दुआ में याद. अच्छी बात है. आप लोग भी दुआ कीजिएगा. जी इंशाअल्लाह. आप लोग तो करते ही रहते हैं इसलिए कहने की जरूरत तो है नहीं. बिल्कुल जी करते हैं.